अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल हैं आप सबके, कैसे हैं आप? ठीक ठाक। और जी अल्लाह ताला ने पूरी दुनिया बनाई, जैसे कि अभी हमने सुनी कि हम सब उसी के मोहताज हैं और उसकी मर्ज़ी के बगैर एक परिंदा पर नहीं मार सकता। अल्लाह ताला ने इस दुनिया को जो बनाया है वो एक मकसद के तहत बनाया है और ये मकसद आप भी जानते हैं, हम भी जानते हैं। कहते हैं कि जी फरिश्ते अल्लाह की इबादत के लिए बहुत थे, मगर फिर भी अल्लाह ताला ने इंसान को पैदा फरमाया और उसको फ्री हैंड दिया कि वो जिस तरह चाहे अपनी ज़िंदगी गुजारे। और एक किताब कलाम पाक हमें दी और हमारे ख़ातिमुन नबीयीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन पे वो किताब नाजिल फरमाई गई और उन्होंने अपने अमल के ज़रिए बताया कि इस किताब के ज़रिए हम किस तरह ज़िंदगी गुजार सकते हैं। और उस किताब में सब कुछ बता दिया गया है कुरान पाक में कि क्या चीज़ सही है, क्या चीज़ गलत है, कौन सा रास्ता सही है, कौन सा रास्ता गलत है। लेकिन आप ये देखें कि कोई भी इबादत या कोई भी नेक अमल जो हमें बताया गया है, चाहे वो हुकूक़ुल इबाद की तरफ ले जाता हो या हुकूक़ अल्लाह की तरफ जाता हो, उसमें हमें जो पहली चीज़ बताई गई है वो है नीयत। नीयत के बगैर कोई भी चीज़ मुकम्मल हो ही नहीं सकती। हम कोई भी इबादत करते हैं, हमें पहले उसकी नीयत करनी पड़ती है। हम कोई भी काम करते हैं, अच्छा अमल करते हैं, हमारी नीयत देखी जाती है। इबादत के लिए भी हम नीयत करते हैं और हुकूकुल इबाद के लिए भी हम नीयत करते हैं। अगर हम ये सोचते हैं कि हम अगर किसी की मदद कर रहे हैं या किसी की हेल्प कर रहे हैं और उसमें नीयत हमारी अच्छी शामिल होती है तो उसका अजर ज़रूर मिलता है। लेकिन अगर हमारी नीयत कुछ और हो, हम दुनिया दिखावे के लिए कर रहे हों या हम किसी ऐसी सोच के तहत किसी की मदद कर रहे हों कि हमारी ये सोचो कि जी कल को जब हमें इससे कोई काम पड़ेगा, या बहुत सारे लोग ऐसा भी करते हैं कि उनको जब किसी से कोई काम होता है और उनको ये पता होता है कि ये शख्स मेरा ये काम नहीं करेगा, तो कभी कभी वो ऐसा करते हैं कि उनकी कोई छोटी सी हेल्प कर लेते हैं और उनकी नीयत ये होती है कि हम ये छोटा सा इसका काम करेंगे और इसके बाद अपना बड़ा काम इससे निकलवाएंगे। तो ये नीयत पर डिपेंड करता है कि आपकी नीयत कैसी है। किसी के भी आप काम करते हैं, किसी की हेल्प करते हैं, किसी को खाना खिलाते हैं, कोई और हेल्प करते हैं किसी की, कोई रोता है उसको दिलासा देते हैं, उसकी हिम्मत बढ़ाते हैं। ये भी तमाम चीज़ें आपकी नीयत पर डिपेंड करती हैं कि आपकी इसके पीछे आपकी नीयत क्या है। जैसी आपकी नीयत होती है वैसा आपको उसका सिला मिलता है। अब अगर हम बात करें कि हम आस-पास, अल्लाह ताला ने सबको एक जैसा नहीं बनाया, किसी को ज़्यादा दिया, किसी को कम दिया, किसी को ज़्यादा अमीर बनाया, किसी को ज़रा गरीब बनाया, किसी को बहुत कुछ दिया, किसी को कुछ भी नहीं दिया। लेकिन ये एक नसीब की बात होती है और नसीब के साथ साथ इंसान के अपने अमाल बहुत इस चीज़ में होते हैं कि हम कितनी मेहनत करते हैं किसी काम के लिए, हमारी नीयत क्या होती है किसी चीज़ के करने के लिए। जैसे फ़र्ज़ करें कि कोई शख्स है और उसके घर में एक से ज़्यादा लोग हैं और वो ये सोच के मेहनत करता है और ये सोच के दुआएं मांगता है कि बस या अल्लाह मुझे कामयाबी दे और मुझे जो है मेहनत करूं और मुझे पैसा मिले और मुझे शोहरत मिले और मुझे इज़्ज़त मिले, और वो सिर्फ अपने लिए ये काम कर रहा है, तो उसको उन दुआओं का क्या सिला मिलता है या उस मेहनत का क्या सिला मिलता है ये तो हम नहीं कह सकते। लेकिन अगर वो ये सोच के चल रहा है कि मैं अपने साथ इन तमाम लोगों का भला करना चाहता हूँ और मैं जो कमाऊंगा उससे इन तमाम लोगों का भला होगा, इन तमाम लोगों की ज़रूरियात पूरी होंगी, इन तमाम लोगों की ख्वाहिशात पूरी होंगी, इन तमाम लोगों के लिए मैं काम करूँगा, इन तमाम लोगों के लिए मेहनत करूँगा, तो उसका अजर तो यकीनन मिलना ही मिलना है। चाहे उसको वो सब मिले या ना मिले, लेकिन उसको उसकी सोच का, उसकी नीयत का, उसकी मेहनत का जो अजर उसको मिलता है वो तो यकीनी है। इसी तरह हम किसी ऐसे शख्स को देखते हैं जो हमसे औलाद में ज़्यादा है या हमसे माल में ज़्यादा है या हमसे ज़्यादा अच्छे कपड़े पहनता है या हमसे ज़्यादा अच्छा घर है उसके पास या हमसे ज़्यादा अच्छी गाड़ी है या हमसे ज़्यादा, बहुत ज़्यादा हमसे जो है हर तरह से, हर लिहाज से, शक्ल में, सूरत में, चीज़ों में बेहतर है। कोई भी चीज़, एक चीज़ कोई भी उठा लें आप कि किसी को अगर आप देखते हैं, लेकिन अगर आप उसको देख के और आपको वो चीज़ वो अच्छा लगता है किसी भी लिहाज से, वो चाहे वो औरत हो, चाहे आदमी हो, चाहे कोई फैमिली हो पूरी, अगर आपको फैमिली अच्छी लगती है और आप ये देखते हैं कि भाई ये तो माशाल्लाह बड़ा अच्छा रह रहे हैं, इनका तो बड़ा अच्छा घर है, कोई भी चीज़ XYZ अच्छी लगती है आपको किसी की, तो आप अगर ये सोचते हैं कि या अल्लाह
کیا شان ہے تیری, تو نے ان کو کتنا نوازا ہے, ماشاءاللہ یہ اللہ کی شان ہے کہ اللہ نے ان کو دیا, اللہ ان کو نظر بد سے بچائے. ٹھیک ہے, ایک یہ پوائنٹ آف ویو ہوتا ہے کسی اپنے سے زیادہ اچھے کو دیکھنے کا, یا کسی بھی اچھے انسان کو یا اچھی فیملی کو دیکھنے کا. ایک پوائنٹ آف ویو یہ ہوتا ہے کہ جب آپ کسی کو دیکھتے ہیں تو آپ جل جاتے ہیں اس کو دیکھ کر, اور آپ کہتے ہیں اس کے پاس اتنا کچھ ہے, میرے پاس کیوں نہیں ہے. بہنیں بھی آپس میں جیلس ہوتی ہیں, ایسا نہیں ہے کہ آپ کسی غیر کو ہی دیکھ کے, میں نے تو ایسی بھی بہنیں دیکھی ہیں کہ جو آپس میں اتنا جیلس ہوتی ہیں, ساتھ رہتی ہیں, پیار کرتی ہیں, ایک دوسرے کا پیار دکھاتی ہیں, لیکن جلن جو ہوتی ہے وہ ان کے بیچ میں لڑائیاں پیدا کرتی ہے, تفرقہ پیدا کرتی ہے. یہ جلن اور یہ حسد کی نظر سے اور جلن کی نظر سے اگر آپ کسی کو دیکھتے ہیں تو آپ اپنے آپ کو تو جلاتے ہی ہیں, لیکن دوسرے پہ بھی اس کا بہت برا اثر پڑتا ہے, اور اسی کو ہم کہتے ہیں بد نظر. یہ ہوتی ہے بد نظر, جس میں آپ کی جلن اور آپ کی حسد شامل ہوتی ہے. آپ کسی کو دیکھ کر, اچھا دیکھ کر خوش نہیں ہوتے, اندر سے آپ کو جیلسی ہوتی ہے, اور آپ یہ سوچتے ہیں کہ ہائے حسرت, ہائے کاش یہ ہمارے پاس ہوتا, ہائے اللہ اس کے پاس کتنی اچھی گاڑی, ہائے اس کا اتنا اچھا گھر ہے, ہائے اس نے کتنے اچھے کپڑے پہنے, ہائے اللہ کتنی پیاری لگ رہی ہے, یہ ہم ایسے کیوں نہیں ہیں, ہمارے پاس یہ سب کچھ کیوں نہیں ہے, ہم بھی تو محنت کرتے ہیں, ہم بھی تو دعائیں کرتے ہیں, ہم بھی تو یہ کرتے ہیں, ہم بھی تو وہ کرتے ہیں. تو یہ تمام چیزیں جو ہوتی ہیں اس سے بہت زندگی میں فرق پڑتا ہے. اور یہ جو بد نظر ہوتی ہے اس کے بارے میں تو کہا گیا ہے کہ بد نظر جو ہے وہ انسان کو قبر تک اور اونٹ کو ہانڈی میں پہنچا دیتی ہے. یعنی انسان کو قبر میں اور اونٹ کو ہانڈی میں پہنچا دیتی ہے. اگر میں غلط نہیں ہوں تو شاید یہ ہماری جو ہے صحیح بخاری کی شاید حدیث ہے, یہ میں آپ کو بھی کنفرم کر کے بتاؤں گی جب ہمارے مفتی صاحب یہاں پر آئیں گے. تو جی جب نظر بد کہتے ہیں پتھر کو بھی توڑ دیتی ہے, اور کہتے ہیں کہ موت سے زیادہ, کچھ لوگوں نے تو یہ بھی کہا ہے کہ موت سے زیادہ تیز اگر کوئی چیز ہے تو وہ نظر بد ہے. اگر زندگی, موت اور رزق, جیسے کہ ہم کہتے ہیں کہ اللہ کے ہاتھ میں ہے, زندگی, موت اور رزق ہمارے اللہ کے ہاتھ میں ہے, باقی ہم جو بھی محنت سے اپنا کرتے ہیں, زندگی گزارتے ہیں, تو اگر کوئی چیز موت سے آگے نکل پاتی تو وہ نظر بد تھی. اتنی خطرناک ہے نظر بد. جو نظر بد ہوتی ہے وہ انسان کی زندگی کو ختم کر دیتی ہے, انسان کی چیزوں کو ختم کر دیتی ہے. اور نظر بد دور کرنے کے بہت سارے طریقے ہیں, بہت ساری ہمارے قرآن شریف کی صورتیں ہیں, آیات ہیں جن کو پڑھ کے ہم اپنی نظر اتار سکتے ہیں. بہت سارے ٹوٹکے ہیں جو کہ بڑے بوڑھے کے زمانے سے چلے آ رہے ہیں, جس میں ہم پہلے کل پڑھتے ہیں, پھر ہم مرچوں سے نظر اتارتے ہیں, انڈے سے نظر اتاری جاتی ہے, پانی سے نظر اتاری جاتی ہے, اور فوراً ہی فرق پتہ چل جاتا ہے. جب کسی پہ نظر ہوتی ہے تو آپ 7 مرچیں جلائیں تو ان کی اسمیل نہیں آتی, لیکن اگر آپ وہی مرچیں ویسے نارمل جلائیں تو اتنی بدبو ہوتی ہے کہ گھر میں ہر کوئی کھانس کے پاگل ہو چکا ہوتا ہے. کچھ لوگ صدقہ دے کر بھی نظریں اتارتے ہیں, اپنی مرغی کا صدقہ دیتے ہیں, کچھ بکرے کا صدقہ دیتے ہیں, کوئی کالا ٹیکا لگاتا ہے. غرض یہ کہ مختلف علمیات جو کہ اللہ تعالیٰ نے ہم انسانوں کو دیے ہیں, مختلف تعلیم جو لوگوں نے حاصل کی ہے, مختلف علم ہے, اور مختلف جو علمیات ہیں ان میں الگ الگ طریقے سے نظر بد کو اتارا جاتا ہے, ٹوکا جاتا ہے. لیکن پتہ کیسے چلے کہ یہ نظر بد ہے یا کہ یہ ہماری ہی اپنی غلطیوں کی کوئی سزا ہمیں مل رہی ہے, یا پھر یہ کہ یہ اللہ کی طرف سے ایک آزمائش ہے, یہ کس طرح پتہ چلتا ہے, اس کے بارے میں آج ہم بات کریں گے. اور نظر جو ہے وہ ہم سب جانتے ہیں کہ نظر کیسی چیز ہوتی ہے, اور جن پہ ہوتی ہے, جو اتارتے ہیں, فوراً سے اترتی ہے, ان کو اس بات کا یقین ہو جاتا ہے کہ ہاں جی مجھے کسی کی نظر لگی ہوئی تھی. اور جب اتنی بڑی بات کہہ دی گئی ہے کہ نظر بد انسان کو قبر میں اور اونٹ کو ہنڈیا میں پہنچا سکتی ہے, پتھر کو توڑ سکتی ہے, پہاڑ کو توڑ سکتی ہے نظر بد, تو سوچے کہ کتنی خطرناک ہوگی نظر بد. تو آج ہم بات کریں گے نظر بد کے بارے میں. اور نظر بد صرف انسانوں کی ہی نہیں ہوتی, آسمانی جو ہماری مخلوقات ہیں ان کی بھی نظر بد ہوتی ہے جو انسانوں کو لگ جاتی ہے. اور نظر بد یہ نہیں کہ بری ہی نظر, کبھی کبھی کوئی اچھی نظریں ہوتی ہیں وہ بھی انسانوں کو لگ جاتی ہیں, اور ہو سکتا ہے کہ وہ اچھی نظر کسی ایسی مخلوق کی ہو جو کہ مخلوق ٹھیک نہ ہو, یہ بھی ہوتا ہے.
کہ کبھی کبھی کوئی اس طرح کا سلسلہ بھی چل نکلتا ہے. یہ تو ہمارے جو ایکسپرٹ یہاں پر آئیں گے اور جو ہمارے مفتی صاحب آئیں گے وہ ہمیں سب کچھ صحیح بتائیں گے کہ اصل سچ ہے کیا, نظر بد کی کیا حیثیت ہے, اس کو کس طرح توڑا جا سکتا ہے, اور اس کے علاوہ اس کے لیے ہمیں کیسے پتہ چلے کہ ہم پہ نظر بد ہے. اب ایک چھوٹی سی بریک لیں گے, بریک سے واپس آئیں گے اور آپ کے ان تمام مسائل کا حل ہم بتائیں گے. تو ہمارے ساتھ رہیے گا اور دیکھتے رہیے گا سترنگی. بات کر رہے ہیں نظر بد کی. آسیبی قوتیں, شیطانی نظریں. بہت ساری جگہوں پر ایسا بھی ہوتا ہے کبھی کبھی کہ ہم بہت کچھ کرتے ہیں اپنی زندگی کو اچھا کرنے کے لیے, اپنے گھر کے حالات کو بہتر بنانے کے لیے, لیکن وقت اور حالات بجائے اچھے ہونے کے مزید بگڑتے رہتے ہیں. ہر طرح کی محنت کے باوجود کامیابی حاصل نہیں ہوتی. ہر طرح کے صبر اور ہر طرح کے کمپرومائزز کے باوجود گھریلو فسادات کم نہیں ہوتے. کوئی بھی چیز ختم ہونے میں نہیں آتی بلکہ آہستہ آہستہ بڑھتی ہی جاتی ہے, اور پھر انسان مجبور ہو جاتا ہے یہ سوچنے پہ کہ ہم ہر طرح سے تو کوشش کر رہے ہیں تو پھر ہمارے حالات کیوں نہیں ٹھیک ہوتے. کیا یہ کوئی نظر بد ہے, یا پھر کوئی ایسی شیطانی قوت ہے, یا کوئی آسیب کی نظر ہے ہم پر جو کہ ہم پنپ نہیں پاتے. بہت دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا ہے اور ہم کسی کو نظر لگا دیتے ہیں. جیسے کہ کسی کو یہ کہہ دیا کہ ارے بھائی تم تو اتنا کام کرتی ہو, تھکتی نہیں ہو, نظر لگ گئی. ہو جاتا ہے ایسا, نظر لگ جاتی ہے, اگلے دن وہ بستر پہ پڑی ہوتی, اس سے کام نہیں ہو رہا ہوتا. جیسے میں اپنی اگر بات کروں تو جب جنت پیدا ہونے والی تھی اور میں پریگننٹ تھی تو میرے گھر میں بہت دعوتیں, بہت پارٹیز ہوتی تھیں. ہر فرائیڈے سیٹرڈے کھانا بھی میں خود بناتی تھی, اوپر نیچے لوگوں کو دیکھنا, مہمانوں کو دیکھنا. 50-60 سے زیادہ مہمان آتے تھے اور تقریباً ہر ہفتے 2 دعوتیں تو ضرور ہوتی تھیں. تو میری ایک جاننے والیوں نے مجھے کہا کہ بھئی کون سا منتھ چل رہا ہے تمہارے. میں نے کہا نہیں, واہ بھائی ہم تو ایسے بستر پہ پڑے ہوتے, تم تو بڑی دعوتیں یہ وہ کر رہی ہو بھائی, بڑی ہمت ہے. بس وہ اس رات سے جو مجھے الٹیاں لگنی شروع ہوئی تو جنت کے پیدا ہونے تک, 1 دن پہلے تک نہیں رکی. تو یہ نظر بد ہی ہوتی ہے جو آپ کو لگ جاتی ہے, ورنہ آپ سوچیں کہ 4-5 مہینے آپ بالکل سکون سے گزار رہے ہیں, کچھ ہے ہی نہیں آپ کو. ایک ٹوک آپ کو لگی اور آپ کا ہو گیا کام. تو یہ جو ٹوک ہوتی ہے نا, یہ انسان کو ہمیشہ لگتی ہے. یہ تو میں نے دیکھا ہے, میرے ساتھ تو ہمیشہ ہوا ہے. اس کے علاوہ بہت ساری اور بھی ایسی چیزیں ہیں, کسی کا اچھا کپڑا دیکھ کر آپ اس کو نظر لگا دیتے ہیں. اب اگر بات کریں ہم کہ نظر بد کا توڑ کیا ہے, یا یہ کیسے پتہ چلے کہ نظر بد لگی ہوئی ہے, تو اس کے لیے بہت سارے علم ہیں دنیا میں جو لوگوں کے پاس ہیں. ہر انسان اپنے اپنے علم کے طریقے سے بتاتا ہے. اور اگر ہم بات کریں ٹیرو کارڈ ریڈرز کی تو وہ بھی اپنے طریقے سے اپنے علم کے ذریعے بتاتے ہیں کہ آیا کہ نظر ہے یا نہیں ہے, یا کون سی نظر ہے, یا اپنوں کی ہے یا غیروں کی ہے, زمینی ہے آسمانی ہے, اور اس کا توڑ کا طریقہ کیا ہے. توڑ کا طریقہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے. اگر آپ کو نظر ہے تو وہ آپ کو ضرور پتہ ہونا چاہیے. تو ہمارے ساتھ یہ بتانے کے لیے اس وقت موجود ہیں لیاقت جوگی صاحب اور ان کی مسز ہیں انجم جوگی. ان کے لیے جی بہت ساری تالیاں. السلام علیکم, کیسے ہیں آپ لوگ؟ اللہ کا شکر, آپ بتائیے. بالکل ٹھیک ٹھاک. تو نظر بد کی بات ہم کر رہے ہیں, اس کے ذریعے کتنا فیصد پتہ چل جاتا ہے ٹیرو کارڈ کے ذریعے کہ نظر ہے کہ نہیں ہے, اور اس کا توڑ؟ ٹیرو کارڈ سے ہم کہیں گے پھر بھی کہ 99% چیزیں ایکوریٹ نکلتی ہیں. 99%. 100% صرف اس لیے دعویٰ نہیں کر سکتے کہ وہ صرف اللہ تعالیٰ کی ذات کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے, تو کوئی بھی اس طرح کا دعویٰ کر ہی نہیں سکتا. مگر یہ ہے کہ 99% ہم کہیں گے کہ اس سے پتہ چلتا ہے کہ انسان کے اوپر اگر کوئی چیز اس وقت نیگیٹو پوزیشن ہے تو وہ نظر کی وجہ سے ہے, جادو کی وجہ سے ہے, یا وہ اس کی خود کی سیلف کریٹڈ ہے. یہ سب چیزیں پتہ چلتی ہیں کیونکہ بہت لوگوں کو یہ ہوتا ہے کہ ہم پہ شاید نظر ہے یا جادو ہے. صحیح. اور اس کا توڑ بھی آپ بتاتے ہیں؟ جی ہم اس کا توڑ بھی بتاتے ہیں. پہلے تو میں سمجھتا ہوں کہ ٹیکنیکلی ہمیں دیکھنا چاہیے کہ نظر ہوتی کیسے ہے اور نظر لگتی کیسے ہے. جویریہ, انسان کا جو دماغ ہے اس کی جو ویوز ہوتی ہیں اس سے وہ نظر لگتی ہے. اس کی فریکوینسی ہوتی ہے, اس فریکوینسی کو باقاعدہ ناپا جا سکتا ہے. ان فریکوینسیز کے نام ہیں الفا, بیٹا, تھیٹا اور ڈیلٹا. اچھا. انسانی دماغ جب بھی الفا لائف میں آتا ہے اور اس کی فریکوینسی 7 سے 14 سائیکل پر سیکنڈ ہوتی ہے, تو اس وقت وہ کوئی بھی اچھا یا کوئی بھی برا کام کر سکتا ہے. اچھا. یعنی جو اس کے دماغ میں اس وقت تھاٹ آئے گی, چاہے وہ کسی کے لیے انٹینشنلی ہو یا نہ ہو, وہ چیز ہو جاتی ہے.
اچھا. اور اسی لیے اس پوزیشن سے نکلنے کے لیے ہمارے مذہب کے حساب سے بھی کہا جاتا ہے کہ جیسے آپ کو کوئی چیز اچھی لگتی ہے, کچھ ہوتی ہے, فوراً ماشاء اللہ کہو, آپ اس فریکوینسی سے نکل آتے ہیں کیونکہ آپ ڈائیورٹ ہو جاتے ہیں. بالکل, بہت اچھی بات کی, ویری نائس. اچھا جی, آپ لوگوں میں سے کوئی یہاں پر ایسا موجود ہے جو کہ اپنی کسی بھی بیماری یا کوئی اور مسئلے کی وجہ سے پریشان ہو اور وہ پوچھنا چاہتا ہو کہ آیا کہ ان پہ کوئی نظر لگی ہوئی ہے یا نہیں لگی ہوئی ہے یا کوئی توڑ چاہتا ہو؟ اچھا, پہلے آپ آ جائیے, آئیے ادھر اسٹول پہ بیٹھیے گا, ایسے بیٹھیے گا کہ یہ کیمرہ بھی آپ کو دیکھ سکے. یہاں بیٹھیے, ان کی طرف کر کے. ہاں بس صحیح. ٹھیک ہے. اچھا, بھائی کے بارے میں بھائی کے بارے میں ان کو بتایا جا سکتا ہے. ویسے آپ ان سے یہ کہیے گا کہ جن کو اپنے بارے میں پوچھنا ہے وہ دیکھیں. ٹھیک ہے, میں ان کو بتا دیتا ہوں. صحیح. ٹھیک ہے, آپ الٹا ہاتھ اس کے اوپر رکھیے, آنکھیں بند کر کے بھائی کا تصور کیجئے. اوکے, کھول لیجئے, آنکھیں کھول لیجئے, ہٹائیے کا ہاتھ ہٹائیے. لیفٹ ہینڈ سے الٹے ہاتھ سے ہی ایک کارڈ نکال کے دیجئے بھائی کے لیے. ان کے بھائی کے لیے میں نہیں کہوں گی کہ ان پہ کوئی جادو یا کوئی نظر ہے, نہیں ہے. اور اس کا جو ریزن ہے وہ یہ ہے کہ وہ خود اپنی پرسنالٹی میں بہت زیادہ ان بیلنس ہیں اور اتنے سیدھے, اتنے بھولے ہیں کہ اپنی ہر بات دوسروں کو بتا دیتے ہیں اور فوراً سے شیئرنگ کرتے ہیں اور پری میچر اناؤنسمنٹ بھی کرتے ہیں, جس کی وجہ سے ان کے کام گڑبڑ ہوتے ہیں یا خراب ہوتے ہیں. تو ان کو کہیں کہ اپنے اینڈ پر اپنی باتوں کو روکنا شروع کریں, ہر ایک سے اپنی بات شیئر مت کیا کریں. ٹھیک. اور ویسے بھی یہ کہا جاتا ہے کہ آپ کا اپنا, آپ کا بتاتے ہیں. یہ پوچھ رہی ہے کہ میں بیمار بہت رہتی ہوں, تو ان کے لیے بتاتے ہیں. اچھا, اب جو بھی آئے وہاں سے مائک لے کے آئے پلیز اپنے ساتھ. ٹھیک ہے بیٹا, اس پہ ہاتھ رکھیں, الٹا ہاتھ رکھیں, آنکھیں بند کر کے تصور کریں اپنے سوال کے بارے میں کہ میں بیمار بہت رہتی ہوں. اوکے, چھوڑ دیجئے. لیفٹ ہینڈ سے ایک کارڈ, یس, یہ ضرور نظر وغیرہ کا شکار. اور یہ کارڈ آپ جویریہ کو ڈائریکٹ دے دیجئے. یہ کیا ہے آپ خود دیکھ سکتی ہیں. اوپر پڑھیے. ڈیول. اور نظر لگنا یا اس طرح کی چیزیں ڈیول کے کام ہوتے ہیں, شیطانی قوتیں ہوتی ہیں یہ. بیٹا, اس کا مقصد یہ نہیں کہ آپ گھبراؤ گی. آپ پروگرام کے بعد, ویسے پروگرام میں ہم آپ کو ٹوٹکا دیں گے, پروگرام کے بعد فوراً ہم سے ملے گا, ہم آپ کو بہت آرام سے بتائیں گے کہ آپ کو کیا کرنا ہوگا اور یہ نظر بد آپ کے اوپر سے اتر جائے گی. ٹھیک ہے, گھبرانا نہیں. ٹھیک ہے, ابھی بتا دیں. ابھی بتا دیں. تھوڑا بہت. ہاں بیٹھیے, وہ بتا دیں گے آپ کو. بیٹھیے. آپ پہلے بتائیے کہ آپ کی ایج کیا ہے. 20 سال عمر ہے. 20 سال 3-4 مہینے ہوں گے. اگر 6 مہینے تو آپ اس کو 21 گنو گی, اور اگر 4 مہینے تو اس کو 20 ہی گنو گی. 20 ہی ہوئی ہے. اچھا ٹھیک ہے. لال مرچی ہوتی ہے, لونگیا گول مرچی جو ہوتی ہے, ٹھیک ہے, وہ 3-4 لے لیجئے, اس کو کوٹیے. کوٹنے کے بعد اس کے اندر سے اپنی عمر کے حساب سے وہ بیج نکال لیجئے. پیلے پیلے بیج ہوں گے اس کے, اس میں سے 20 بیج نکال لیجئے. اس کے بعد ان کو ایک کاغذ میں ڈالیے, اپنے ہاتھ میں رکھیے اور تھوڑا سا تصور کیجئے, دعا کیجئے اپنے لیے کہ یا اللہ, مجھ سے چاہتے ہوئے نہ چاہتے ہوئے کوئی غلطی ہوئی ہے, یا اس کے علاوہ آپ یہ کہیے کہ کسی کی نظر بد ہے میرے اوپر, پلیز آپ اپنے کرم سے اس کو ختم کر دیجئے. اور اس کو الٹا اتاریے 7 دفعہ. الٹا, گھڑی جیسے اینٹی کلاک وائز. ٹھیک ہے, الٹا ایسے چلے گا, ایسے نہیں چلائیے گا. سیدھے ہاتھ میں رکھیے. ٹھیک ہے, اس کو آپ رکھیں یا آپ کی والدہ یا آپ کی بہن کوئی بھی رکھے. ٹھیک ہے, اس کو الٹا واریے اور اس کو جلا دیجیے. انشاءاللہ آپ کی نظر ختم ہو جائے گی. ٹھیک ہے, تھینک یو, بہت اچھے. اچھا جی, آپ نے ہاتھ اٹھایا تھا, آئیے مائک لے کے آئیے گا پلیز. مائک دے دیجیے ان کو. آئیے جلدی آئیے, مائک لے لیں, مائک لے لیں. آئیے. کارڈ لے لیجیے. کیا نام ہے آپ کا؟ وعلیکم السلام. مائک میں بات کریں. جی. شہناز, کیا پوچھنا آپ کو؟ بیٹا مجھے 30 سال ہو گئے, مجھے جی کیا ہوتا ہے؟ رونا آتا ہے اپنی زندگی پر. یہ کہہ رہی ہیں کہ مجھے 30 سال ہو گئے اور مجھے اپنی ہی زندگی پہ رونا آتا ہے. کیوں؟ میں کہانی تھی, شادی نہیں ہوئی میری, مجھے جن کا اثر ہوا. اچھا. کنوارے پن میں جو اب تک ہے,
सही है, मैं मजाक नहीं कर रही, सीरियस। नहीं हम कब कह रहे हैं आप नहीं नहीं, हम नहीं। अच्छा, मगर आप ये देखिए कि ये तो आप कह रही हैं, हम ये देखना चाहते हैं क्योंकि हमें ये काम आता है कि आपके ऊपर जो आप सोच रही हैं वो चीज़ है भी कि नहीं है। सुने जी। तो मुझे तो नजर आता है। ठीक है, अभी करते हैं। आवाज तो आपकी आई नहीं थी, बताएं आप क्या नजर आ मुझे तो नजर आता है। अच्छा, मैं खूबसूरत बहुत थी, मैंने मेकअप किया हुआ था, खूब गजरे फूल। रात के 1:30-2 बजे उपटन की रस्म हो रही थी हमारे रिश्तेदारों में ना, अजीज में। ठीक। वहाँ से उन्होंने जलेबी दी, जलेबी हाथ पे रखी। जब मैं आ रही थी वालदा के साथ और मोमानी के साथ, तो बस रास्ते में ना वो जलेबी मैंने खा ली। पीछे मुझे आहट लगी, आहट जैसे कोई मेरे पीछे है। तो मैं ऐसे ऐसे कर रही ना, तो हमारी वालदा तो पेश इमाम की बेटी थी, उन्होंने कहा बेटा ऐसे नहीं करो, बुरी बात है, कोई बोलेगा ये सही लड़की नहीं है। उसके बाद मैं घर आ गई। अम्मी ने मुर्गियाँ पाली हुई थी, पुराने दौर की थी वो, मुर्गियाँ पाली हुई थी। मैंने अपनी अम्मी को कहा मुझे अंडा और दूध चाहिए। मैं ऐसे ही बैठ गई जैसे अभी बैठी हूँ, पलंग पे चारपाई थी ना, उसमें पैर लटका के। मेरी अम्मी ने बोला बेटा रात में तुम दूध और अंडा मांग रही हो। मेरा चेहरा नहीं, आंखें नहीं। सही है। उसके बाद अम्मी दूध और अंडा लेके आई। वो अंडा भी मैंने उधर फेंक के मारा और दूध का प्याला भी, और मैं बेहोश हो गई। बेहोश के बाद मैंने तो कभी जिंदगी में ऐसा देखा नहीं था वक्त। मैं काफ़ी खौफज़दा हुई ना। दूसरे दिन की मेरा कमरा अलहदा होता था, मेरी लाइब्रेरी अलहदा होती थी, मेरा खाना पीना अलहदा, कमरा अलहदा। सही है। काम घर में ये काम जो करते हैं, मतलब बर्तन धोना या घर की सेटिंग करना, ये सब मेरे टाइम टेबल होते थे। सही है। नमाज कुरान इबादत में इतनी करती थी कि वो अल्लाह को रोशन और अल्लाह के रसूल को ज़्यादा मैं बात नहीं करूँगी। उसके बाद दूसरे तीसरे दिन वो बंदा मेरे सामने आने लग गया। मैं रोती थी, लेटी रोती थी। आज तक मैंने दुनिया की बात कही, लेकिन मैं उसको हटाना भी नहीं चाहती। देखें वो अच्छे हैं, मगर एक बात है, वालदा अगर मुझे दिखा देती किसी मौलाना को या आलिम को, तो शायद आज मैं ऐसी नहीं होती। सही है। मगर अभी वो आते हैं, अभी भी आता है वो, मगर वो बोलता है नमाज पढ़ो और कुरान पढ़। आप जो भी बोलो, जो मेरे साथ हो रहा है वो मैं जानती हूँ। सही है। मैं गलत बयानी क्यों करूँगी? नहीं आप कोई नहीं कह रहा कि आप गलत बयानी। मैं कोई और पाकिस्तान का, कराची का, मैंने कोई मौलवी आलिम, यहाँ तक कि देखें बुरा नहीं मानना, जो मेरी ज़िंदगी में, मेरी वालदा भी मेरे गम में मर गई। और शादी जब से मैंने की है ना, मैं बर्बाद हूँ। शादी से पहले बहुत अच्छी थी, नमाज कुरान में किसी गैर मर्द के सामने नहीं, बहुत पर्दे नशीन खातून थी, मगर आज वो ही। और फिर दूसरी बात है, मेरे ससुराल वालों ने मेरे पे हार्ट सिफरी करवाना शुरू कर दिया, जिसके तहत मैं नालों पे घूमी, रोडों में घूमी, पेट में रोटी नहीं। फिर उसके बाद मेरे पे, आप उनको जानते होंगे, बुजुर्गाने दिन जो है, बड़े पीर दस्तगीर गौस पाक में उनकी मुरीद हूँ। ये देखें कड़े भी पहने हुए, ये मेरे को शर्म नहीं आती, मैं और पाकिस्तान में ऐसे घूमती हूँ। सही है। और मेरे पे जिन्नात की भी नज़र है, बड़े पीर दस्तगीर की भी नज़र है करम में। और यकीन अगर आपको नहीं आता तो इंशाल्लाह मैं आपका कोई काम भी करके दूँगी, ऐसी कोई बात नहीं है। ठीक है, आप अपना कार्ड निकलवाइए। आप इस पे उल्टा हाथ रखिए, लाइए। माइक दीजिए, इस पे उल्टा हाथ रखें। यही उल्टा है, यही उल्टा है। ठीक है, थोड़ी देर के लिए आंखें बंद करके सोचें। आपने बातें इतनी की हैं कि वो आपकी एनर्जी इसमें वैसे ही आ जाएगी। ओके, छोड़ दीजिए। उल्टे हाथ से एक कार्ड निकाल दिए, इसी हाथ से। हाँ, जवेरिया, ये कार्ड है, इसमें एक क्वीन है जो कि पत्थरों पे बैठी हुई है। क्वीन पत्थर पे बैठी है। क्वीन पत्थर पे नहीं बैठती, क्वीन अपने किंगडम में बैठती है, अपने तख्त पे बैठती है। ये बहुत ही कैपेबल खातून थी, बहुत ही प्यारी खातून थी, लेकिन सारी ज़िंदगी इन्होंने पत्थरों पे गुजारा। ठीक है। और इसी कार्ड में आपने ये देखिएगा, ये लिखा हुआ है कि आप इसमें पानी भी दिया, ये दीजिए। जो मैंने कहा वो गलत, वही सही है। तो नहीं, बिल्कुल नहीं कहा आपने गलत। आप, ये कार्ड ही आपका बता रहा है कि आपने सारी उम्र पत्थरों पे गुजारा है, आपको खुशी नसीब नहीं हुई, आपके पास परेशानियाँ हैं। ये कार्ड, ये,
हाँ। वो अच्छी है, लेकिन घर में जो है ना मेरी कदर नहीं है। घर का मतलब है कि लोग ये समझते हैं नाटक कर रही है, ड्रामा कर रही ठीक है। और मेरी चीजें फिर मचल अब आप क्या कहते और हैं इसमें जो तलवार है, तलवार का मकसद है कि कॉन्फ्लिक्ट इसकी ज़िंदगी में मल्टीपल है, ठीक है। बहुत ज़्यादा कॉन्फ्लिक्ट हैं इनका। मैं समझता हूँ कि इनका इलाज हमारे पास नहीं बल्कि किसी आलिम के पास है। आलिम के पास है। बेटा कोई करता ही नहीं है। करेगा। सब बोलते अच्छा। जाओ। करेगा। नहीं करेंगे नहीं करेंगे। बेटा, मतलब होता है कि आप मेरी बात भी तो सुने। माइक पे बोले आप। मेरी चीज है ना, मैं उसको नहीं हटाऊंगी, भले मैं मर जाऊं। पता है क्या उसका निकाह? इलाज किस चीज का कराना है उसका फिर निकाह आपको? हुआ है मेरे साथ। क्या बातें कर रहे हैं? हाँ, मैं क्या बात कर रही हूँ, सही बात कर रही हूँ। क्या इन चीजों के निकाह नहीं होते? आप किसी आलिम से पूछें। ठीक है। अच्छा, अभी मुफ्ती साहब आते हैं तो फिर हम मुफ्ती उनसे साहब बात भी करते अरे हैं, ठीक हाँ, है? बताएंगे वो भी। ठीक है। मुफ्ती साहब आते हैं, एक उनसे छोटी बात सी भी ब्रेक करते हैं। लेते हैं, ब्रेक से वापस आते हैं, इनका मसला 6 महीने के बाद पहले निकाह हुआ है ब्रेक। शुरू में, 6 महीने के बाद सती हुई है। नज़र बद, शैतानी कुव्वतें और आसेब में क्या राज छुपे हैं, ये तो खुदा ही बेहतर जानता है। लेकिन अल्लाह ने हमें जो इल्म दिया है, उस थोड़े से इल्म के ज़रिए जो चीज़ें हमें पता चलती हैं और जो चीज़ें इंसान जान पाता है, वो उसकी यही कोशिश होती है कि वो लोगों को उनसे निजात दिलाए, उनसे बचाए। मगर कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो कि शैतान की राह पे चलते हुए उन्हीं अमलियात और उन्हीं उलूम के ज़रिए लोगों को नुकसान भी पहुंचाते हैं। मिस्टर मिसेस जोगी हमारे साथ मौजूद हैं। एक और मेहमान हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं, उनको आप बहुत सारे शोज़ में देख चुके हैं, बहुत सारे हमारे शोज़ में भी आई हैं। परवीन बाजी के लिए बहुत सारी तालियाँ। और परवीन बाजी से भी हमें पूछेंगे, और परवीन बाजी के साथ हमारे साथ बैठी हैं रिस कमाली, हमारी बहुत ही प्यारी दोस्त। परवीन बाजी से भी हम बात करेंगे नज़र बद के हवाले से, लेकिन उससे पहले मैं चाहती हूँ रिस से पूछना कि रिस, आपको कितना ज़्यादा इन चीज़ों पर बिलीव है आपका कि नज़र लगती है? अच्छा, सबसे पहले तो अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? बिल्कुल ठीक ठाक। अच्छा, मैं जब यहाँ आई थी तो मुझे बिल्कुल आइडिया नहीं था कि हमारा जो शो है वो आज इस बारे में है। और बाहर जो है वो मेरी मुलाकात हुई परवीन बाजी से, तो उन्होंने मुझे देखते ही बोला कि आपकी आंखों पे बड़ी नज़र है। तो इसका मतलब है कि ये होता है, कुछ ना कुछ ऐसा ज़रूर होता है, क्योंकि मुझे अक्सर जवेरिया यहाँ पे ना तकलीफ़ रहती है। तो मैं अगर मम्मी को मैं बताती हूँ, मम्मी वो एक होता है कुछ लैलाफ पढ़ते हैं और इस तरह से, तो तकलीफ़ ठीक हो जाती है। तो इसका मतलब है कि ये नज़र बद होती है। और लोग ये कहते हैं कि जादू टोना और ये सारी चीज़ें पाई जाती हैं, लेकिन कहते हैं कि वो जो टोक और नज़र और हाय हाय होती है ना, वो पत्थर को भी काट देती है। बिल्कुल। तो ये तो हमारे पास हमारे मजहब में भी है, और जादू तो हमारे जाहिर सी बात है रसूल कहते हैं कि नज़र जो है वो सांप के जहर से ज़्यादा जहरीली है और इंसान को ऐसे खाती है जैसे लकड़ी को दीमक खाती है। बिल्कुल यही बिल्कुल। परवीन भाई जी, आप मुझे कुछ बताइए कि जैसे नज़र जो लोगों को होती है उनके साथ क्या क्या चीज़ें होती हैं, किस किस तरह से उनके साथ? अगर हम इंसानी नज़र की बात करें तो ज़ाहिर है कारोबार, रिस्क की परेशानी, मियाँ बीवी के घरेलू हालात की परेशानियाँ, बच्चों की पढ़ाई की परेशानियाँ सामने आती हैं, बीमारी की परेशानी सामने आती है। लेकिन अगर नज़र आसेबी हो तो उसका जो इफ़ेक्ट्स होते हैं इंसानी ज़िंदगी में, वो क्या पड़ते हैं? अस्सलाम वालेकुम, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बेटा, जो बद नज़र होती है ना, एक नज़र होती है एक रश की और एक होती है नफ़रत की, हसद की। जो हसद और जलन की नज़र होती है ना, उसके इफ़ेक्ट बहुत नुकसानदेह होते हैं। उसके अंदर डरावने ख्वाब भी आ सकते हैं, आपको आहटें भी महसूस हो सकती हैं, आपके कोई पीछे आता जाता भी आपको महसूस हो सकता है। काफ़ी तंग करने वाली नज़र होती है, उसके लिए बड़े सदक़ात भी देने पड़ते हैं, उनका उतारा भी करना पड़ता है, और बगैर उतारे के वो जाती भी नहीं है। और अगर जैसे एक रश की नज़र लगी, किसी ने आपको प्यार से देखा और आपको नज़र हो गई, तो वो आप दुआ पढ़ेंगे और नज़र तुम में नज़र फ़इन्नल्लाह यअलमु मा लिज़्ज़ालिमीन मिन अंसार, तो आपकी वो नज़र टूट जाएगी। अल्लाहुम्मा अऊज़ु बिकलिमाती तित्तुअम्मती, आपने ये पढ़ के दम करा तो आपकी नज़र टूट जाएगी। लेकिन वो जो एक होती है ना बुरी नज़र, उसके लिए हमें लाजमी उतार करना पड़ता है, लोगों को दम करना पड़ता है, उनके सदक़ात देने पड़ते हैं। जिस तरह की चीज़ें यहाँ मुहैया हैं, जैसे लीमू काटने पड़ते हैं, कम से कम 3 दिन मुतवातिर भी तो उतारते हैं, फिटकरी से भी हम नज़र तोड़ते हैं, फिर उसे जलाते हैं, तो बेटा उसमें शक्ल बन जाती है।
کیونکہ یہ چیزیں بہت ضروری ہیں. اگر ہم اتاریں گے نہیں نا تو وہ ہٹے گی نہیں. آپ یہ سمجھ لیں گے کہ بھئی ہے نا وہ ہٹ گئی, وہ نہیں ہٹ سکتی, اسے اتارنا پڑتا ہے. اور جب ہم ماتھے پہ انگلی رکھ کے دم کرتے ہیں تو اس کی ہیبلائی شکل ہمیں نظر آتی ہے کہ آیا عورت ہے اس کے اوپر چڑھی ہوئی یا مرد ہے یا کس قسم کا ہیبلا ہے, کیونکہ ہم نے مراقبے سے اپنی تھرڈ آئی کو بیدار کرنے کی کوشش کی ہوئی ہے. یہ آپ نے بات کی, آپ نے بھی گلے میں ایول آئی پہنی ہوئی ہے. بالکل, یہ نظر سے پروٹیکشن تھی. یہ زیادہ تر موراکن اور ٹرکش اور یہ اصل میں یہ دروازے پہ بھی لگاتے ہیں بہت سارے لوگ اپنے گھر کے. جی, پری اسلامک پروڈکٹ ہے یہ, پری اسلامک. اور یہ ایک ایسی پروڈکٹ ہے مسلمانوں کی جس کو پوری دنیا میں استعمال کیا جاتا ہے. حتیٰ کہ ہندوؤں کا اپنا ایک طریقہ ہے نظر اتارنے کا اور نظر سے بچانے کا, لیکن وہ لوگ بھی یہی استعمال کرتے ہیں, یہ استعمال کرتے ہیں. پھر اس کے بعد مختلف جو عقیدے کے لوگ ہیں اس پہ پڑھائیاں کرتے ہیں, پھر اس کے بعد پہنا جاتا ہے. لیکن اس میں بھی اوریجنل اور 2 نمبر موجود ہیں. صحیح. اچھا, آڈینس میں سے کوئی اپنے کارڈز دکھانا چاہ رہا تھا, کس نے ہاتھ اٹھایا تھا؟ اب میں کس کو بلاؤں؟ آئیے آپ, آئیے. بلو کپڑوں میں, ہاں آئیے. بلو تو اچھا آپ آ رہی ہیں, چلیے آئیے آئیے. ماشاءاللہ بڑی اچھی لگ رہی ہیں آپ تو, بڑا پیارا تیار ہو کر آئی ہیں. میچنگ کے سینڈلز ہیں. اچھا, پہلی دفعہ آئی ہیں. مائک لیجیے. جی, کیا نام ہے آپ کا؟ میرا نام خیر نساء ہے اور میں تقریباً مکمل طور پہ پریشان رہتی ہوں. بیماری کا بھی میرے ساتھ مسئلہ ہے, گھر کا کوئی کام نہیں کر پاتی, دوائیاں کھاتی رہتی ہوں, ٹیسٹ کراتی ہوں, کچھ بھی نہیں نکلتا. رشتے کا بھی مسئلہ ہے, جاب بھی خود ہی ریزائن دے کر آ گئی. آپ بتائیں یہ مسئلہ کیا ہے میرے ساتھ؟ ٹھیک ہے, کس طرح کامیاب نہیں ہو پاتی. کامیاب یہ آپ یہ دیجیے گا. آپ اس کو الٹا ہاتھ رکھیے, ٹھیک ہے. آنکھیں بند کر کے اپنے بارے میں تصور کیجئے جو آپ کہہ رہی ہیں باتیں, انہیں باتوں کے بارے میں. اوکے, چھوڑ دیجیے. اب لیفٹ ہینڈ سے الٹے ہاتھ سے ایک کارڈ نکال کے دیجیے. یہ جو کارڈ ہے ویسے انجم پڑھ کے بتائیں گی, لیکن یہ کارڈ صاف طور پہ بتا رہا ہے. دکھائیے تو صحیح. دکھائیے. یہ اصل میں ان کے پاس جو پرابلم ہے, ان میں زیادہ تر پرابلم سیلف کریٹڈ ہے. اچھا, سیلف کریٹڈ ہیں, اور انہوں نے بہت ساری چیزیں اپنے اوپر طاری کی ہوئی ہیں, جس کی وجہ سے ان کے پاس نیگیٹیوٹی ہے. ان کے اوپر نہ نظر ہے, نہ جادو ہے, نہ ٹونا ہے, کچھ بھی نہیں ہے. کچھ بھی نہیں. انجم مزید بتائیے. جی, اصل میں یہ کارڈ جو ہے کنگ آف وانڈز ہے. کنگ وہ انسان ہوتا ہے یا وہ لیڈر جو رول کرنا چاہتا ہے, جو اپنی چلانا چاہتا ہے, اسے کسی اور کی سننا پسند ہی نہیں ہوتا. تو ان کی نیچر میں کہیں نہ کہیں ڈکٹیٹرشپ موجود ہے. اچھا, تو بہت ساری چیزیں یہ اپنے اینک سے, اپنے چشمے سے دیکھنا چاہتی ہیں کہ ایسی ہو اور ایسی نہ ہو. وہ اپنا فارمیٹ بھی بنا کے رکھتی ہیں, اس فارمیٹ میں چیز پوری نہیں اترتی تو یہ اس کو چھوڑ دیتی ہیں. اچھا, نہیں تو میرا تو دماغ بھی سن لیتا ہے ہر وقت, بے چینی گھبراہٹ ہے, تو اس کی کیا وجہ؟ ٹھیک ہے میں چلاتی ہوں, لیکن میں جو کام کرنا مائک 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 مائک. میں بے چینی گھبراہٹ دماغ سن, جس ٹائم میں نے ریزائن دیا میرا دماغ بالکل کام نہیں کر رہا تھا. میں آگے کیا کام کروں گی جب میرا دماغ ہی کام نہیں کر رہا. پھر گھر میں بھی بے چینی گھبراہٹ, اگر یہ کام کرنے جاتی ہوں تو ایسا لگتا ہے کوئی چیز روک رہی ہے مجھے. اس کا کیا وجہ؟ ٹھیک ہے میں نہیں ایسا نہیں ہے, مگر اس کا کرنا چاہتی ہوں, ارادہ کرتی ہوں. ہاں, سیلف کریٹو اس کے پاس ہے. اس کا ہرگز مقصد یہ نہیں کہ جادو ٹونا ہر چیز کو جادو ٹونے پہ ڈال دیا لڑائی جائے. جھگڑے ہوتے ہیں آپ کے؟ میرے ساتھ سبھی کچھ ہوتا ہے. سب لڑتے ہیں آپ سے, باقی سب آپس میں نہیں لڑتے؟ نہیں, میرے ساتھ ہی مسئلے رہتے ہیں ہر جگہ. تو پھر سب تو غلط نہیں ہو سکتے, کوئی ایک غلط ہوگا نا. اچھا, آپ کو نیند صحیح آتی ہے, نیند اچھی لیتی ہے؟ نہیں, آدھے ایک گھنٹے بعد آنکھ کھل جاتی ہے. دماغ چلتا رہتا ہے نا, منتشر ہے دماغ آپ کا. جب نیند نہیں آئے گی تو کیسے آپ اچھا, پھر رشتے میں کیا رکاوٹ ہے؟ اس کی بھی تو کوئی ان الابرار لفی نہیں پڑھا کریں روز رات کو سونے سے پہلے, انشاءاللہ بہترین نیند آئے گی. اس کے معنی ہم چین سے اچھا, بے چینی گھبراہٹ جو رہتی ہے, ایسا محسوس ہوتا ہے باقاعدہ پیچھے. نماز پڑھتی ہیں آپ؟ جی, پیچھے سے کوئی میں تو سورتیں بھی پڑھتی ہوں, سورہ بقرہ بھی پڑھتی ہوں, کوئی پیچھے سے جیسے کوئی روک رہا ہے, شدید درد ہونے لگتا ہے جسم میں, کسی بھی کام کا ارادہ کروں. وہم تو نہیں آپ کو؟ وہم نہیں. دیکھیں, سورہ کوثر پڑھیں, پھر آپ سورہ کوثر ختم کریں اپنے آپ کو. بنیادی طور پہ ان کے پاس جادو ٹونا نظر اس قسم کی کوئی چیز نہیں ہے. ان کو جو آنکھوں کے آگے اندھیرا آتا ہے, میں آپ کو اپنے بیٹے کے بارے میں بتاؤں. میرا بیٹا بہت جینیس ہے, اس کے پاس اس کی طبیعت خراب ہوتی ہے امتحان کے دنوں میں, اندھیرا بھی آنکھوں میں آ جاتا ہے, الٹیاں بھی آتی ہیں اور چکر بھی آتے ہیں. ٹھیک ہے, اینزائٹی اس کے پاس ہوتی ہے. تو ان کے پاس بھی اینزائٹی ہے. اینزائٹی اصل میں 3 چیزوں سے ہوتی ہے, یا تو مستقبل میں کوئی واقعہ ہو اس کی وجہ سے, حال میں آپ کے پاس صحیح نہیں ہو رہا اس وجہ سے, یا خدشات
माजी में कुछ हुआ हो या मुस्तकबिल में होने वाला हो, खदशात की वजह से आपके पास डिस्ट्रेस पैदा होता है। और फिर वो भी कि जो लोग अपने हाल से नहीं होते मुत्तफिक, वो भी हमेशा मुंतशिर और ये सारी चीज ये भी डिस्ट्रेस देखा से गया है कि जो जिनके अंदर ये चीज होती है ना कि हमारी बस जो हम चाहते हैं वो हर चीज वैसी अंजुम ने सही पढ़ा जब वो चीज नहीं होती ना तो वो और फ्रस्ट्रेटेड और जिद्दी और गुस्से में आ जाते तो हैं। बुनियादी तौर पे तो इसको खत्म करने की कोई हल बताइए। बिल्कुल हल है, आपकी आप ही का तमाम विल चीजों को पावर खत्म है, आप करने ही का ने हल अपने विल पावर मौजूद से है। अपने आप को और अपने दिमाग को कंट्रोल करना है कि नहीं ऐसा नहीं हो सकता, मैं भी एक आम इंसान की तरह हूँ, मैं कोई बादशाह नहीं हूँ कि जो मैं सोचूंगी वही हो जाएगा। देखें, अगर आप कुछ आपके साथ बताना माजी चाहते में हैं? अगर आपके साथ माजी में कोई वाकया हुआ है तो आप ज़ाहिर बात है उस वक्त को भी नहीं लौटा सकती, उस नुकसान को भी नहीं लौटा सकती, उसको तो वैसे के वैसे छोड़ देना चाहिए। हाल में बजाय इसके कि आपके आगे अंधेरा आ जाए आंखों के आगे, आप अच्छी प्लानिंग्स करें, अच्छी प्लानिंग्स करें, optimistic. पॉजिटिव प्लानिंग्स करें। मुस्तकबिल में कोई चीज आई ही नहीं है तो आप उसके लिए गलत खदशात रखते क्यों हैं? अच्छा, तो इनको अभी क्या करना चाहिए? अच्छा, एक तरीका मैं बेहतर बताऊंगी मुस्तकबिल के लिए मुझे क्या करना चाहिए? बेटे, एक तरीका सुने आप कि ना 2 नफिल सलावातुल हाजात पढ़ें, कोई भी इरादा करें ना तो आप 2 नफिल सलावातुल हाजात पढ़ें और अल्लाह ताला से पहले मदद मांगे और उसके सामने अपना मसला रखें कि अल्लाह मैं ये चाहती हूँ, तो अल्लाह ताला की खुसूसी मदद आ जाएगी 2 नफिल सलावातुल हाजात पढ़ने से। फिर इसके लिए दुआ करती रहें रोजाना, इंशाल्लाह 11 दिन में 21 दिन में हद है 40 दिन में आपका काम हो परवीन जाएगा। बाजी, इनको जहनी सुकून के लिए भी कुछ जी बताइए। बिल्कुल। हाँ, इन्ना लबरारा लफी नहीं, दिमाग बेहतरीन में है। ऐसा लगता है कोई जैसे मुस्तकिल चल रहा है नहीं, ना, कोई चीज सुकून नहीं टूट है। रहा है, यूं डंडा सा लग रहा होता है। अच्छा, आप पता है जो मैंने आजमाया हुआ है जी। मेरे साथ, जब कभी बहुत ज़्यादा टेंशन और कभी कभी ऐसा होता है कि कुछ भी नहीं होता और मैं परेशान होती हूँ, कोई आने वाली खदशे होते हैं, कोई चीज़ें होती हैं, कुछ बातें होती हैं, तो मैं जो करती हूँ वो ये करती हूँ कि जब आप रात को सोने के लिए लेटें जी जी। तो आप अल्लाह से बात करें, ठीक है? किसी के कोई साथ है, बहन भाई या कोई घर कमरे में है भाई तो और सब अपने है अपने ना? साथ होते हैं। हाँ। तो आप भले दिल में बात कर लें, अगर कोई साथ नहीं है तो आप बोल के बात करें अल्लाह से और आप ये कहें कि या अल्लाह, मेरी जो गलतियां हैं, जो गुनाह मैंने जानबूझ के या ना चाहते हुए किए, उसको माफ़ करें। दिल से मैं आपसे माफ़ी मांगती हूँ। और जिन लोगों से मैं नाराज़ हूँ या जिन लोगों का मुझे पता है कि उन्होंने मुझसे ज्यादती की और जिनका मुझे नहीं पता कि मैंने उन्होंने मेरे साथ ज्यादती की है, मैं उनको दिल से माफ़ करती हूँ, ठीक है? दिल से माफ़ करें, दिल से माफ़ कर दें, अल्लाह पे छोड़ दें उनका मामला, ठीक है? जब आप ये करेंगी तो आपका जो रूह है ना वो पाकीज़ा हो जाएगी। जब आप किसी को माफ़ करते हैं ना, दिल से दरगुजर करते हैं, लोग कर देते हैं, गलतियां हो जाती हैं लोगों से, दिल सख्त होते हैं लोगों के, बहुत बड़ी बड़ी ज्यादतियां लोग कर जाते हैं हमारे साथ। मेरे साथ भी बहुत हो चुका है और ख़ासकर जिनके साथ मैंने अच्छा किया उन्होंने मेरे से ज़्यादा ज्यादतियां की हैं। तो जब ये हो आपके साथ तो आप दिल से उनको माफ़ कर दें। जिस दिन आपने दिल से माफ़ कर दिया उन तमाम लोगों को जिन्होंने आपके साथ ज्यादती की है, यहाँ तक कि अगर आपको मारने की भी कोशिश की है, और अपना मामला आप अल्लाह पे छोड़ें, आपकी रूह पाक हो जाएगी। जब आपकी रूह पाक हो जाएगी उसके बाद आप जो दुआ मांगेंगी, जो इबादत करेंगी, सीधी अर्श पे जाएगी। मैं ये नहीं करती, माफ नहीं करती। हाँ, माफ नहीं करती, ये देख पकड़ी गई, केस पकड़ा गया। अच्छा, तो बस ये कर दो, कसम से जिंदगी बहुत हसीन हो जाएगी। हल्का महसूस बहुत करें हल्का हैं। महसूस करता है इंसान माफ करने से। सजा मांगती हो लोगों के लिए? नहीं, ये गलत है। अब आज से क्या मांगोगी? माफी? बस अल्लाह से सजा का बोल कहना छोड़ दो। अल्लाह इंसाफ करने वाला, उससे बेहतरीन इंसाफ करने वाला कोई है ही नहीं। और अगर तुम देखो, हम कितना बदला ले सकते हैं किसी इंसान से? जो वो लेता है बदला, फिर उसकी लाठी में जो है ना वो बेआवाज है। तुम जिस दिन लोगों को माफ कर दोगी ना, दिल से जिस दिन माफ करोगी, तुम्हारे साथ सब कुछ ठीक होने लग जाएगा। तुम देखना, आपको नींद भी बहुत अच्छी आएगी, सुकून की नींद आएगी, भी है खत्म ना? हो जाएगी, आप रिलैक्स हो जाओगी असल में माफी से। ये 100% है, ये 100% है, क्योंकि जब आप किसी पे गुस्सा होते हैं या आपके दिल में किसी के लिए कोई बुग़्ज़ आ जाता है या बदले किसी की के लिए आग, बदले की बदले आग होती है, तो खुद कुछ चैन ऐसा नहीं है कि मिलता, खुद को जलता हुआ चैन कोई नहीं। तो अब तुम आज यहाँ पर आई हो इस शो वो आपको पर, तकलीफ दे रहा हमने है। इतना बड़ा शो आप लोगों के लिए किया, आप लोगों के मसले हल करने के लिए। आज तुम ये तहिया करो यहाँ पे, ठीक है? भूल मत जाना घर जाके कि भूल जाओ 2 घंटे के बाद। ये तहिया करो कि आज रात को तुमने ये करना है। ये करने के बाद पहले अपनी माफी मांगो कि जो तुमने लोगों के लिए बुरा सोचा या जो लोगों ने तुम्हारे साथ बुरा किया, जो तुमने उनके लिए बुरा सोचा, अल्लाह तुम्हें माफ करे। और जिन्होंने तुम्हारे साथ बुरा किया तुम उन्हें माफ करती हो और इसे अल्लाह की। लेकिन ये जरूर कहना है कि या अल्लाह, मैं आपकी रजा के लिए इनको माफ कर रही हूँ, सिर्फ आपकी रजा के लिए।
اس کے بعد تم دیکھنا تمہاری زندگی خود بخود آہستہ آہستہ خود بخود بہتر. تمہاری میں نے کہا نا ہر عبادت ہر دعا عرش پہ سیدھی جائے گی. اور اس کو ڈیلی بیسس پہ کیجیے گا. اچھا کیونکہ اس کے ایک بعد دفعہ آپ کرنے نے سے مطمئن نہیں ہوتا بندہ. اس کے بعد آپ نے روز رات کو یہی کرنا ہے. اس کے بعد آپ نے درود شریف پڑھنا ہے, کلمہ پڑھنا ہے, اور وہ پڑھتے پڑھتے تسبیح سو جائے. ٹھیک ہے, اللہ تعالیٰ دیکھنا آپ کی کتنی زندگی بدل جائے گی. استغفار بھی پڑھ سکتی ہیں, ٹھیک ہے, اس سے بھی بڑا فرق پڑتا ہے. لاہور بھی پڑھ سکتی ہیں. بالکل. باقی جو آپ کی مرضی ہے پڑھے, لیکن روز آپ نے, لیکن آپ دل سے معاف کریں گی. ٹھیک ہے, معاف کر دو, لوگ ہیں غلطیاں ہو جاتی ہیں. اور جویریہ لیکن یہ کہنا ہے کہ میں نے اللہ پہ چھوڑا, کیونکہ یہ بھی نہیں کہ آپ دیکھیں آپ کے ساتھ اگر کسی نے زیادتی کی ہے بالکل, تو ایسے تو نہیں ہے کہ آپ سب کو, لیکن اس پہ چھوڑے, پھر جو وہ بدلہ لے گا نا یا وہ جس طرح سے ٹریٹ کرے گا وہ آپ میں یہ کوئی بھی نہیں کر سکتا. اچھا سوری مائنڈ مت کیجیے گا, میں اس بات پہ تھوڑا بولنا چاہوں گی. آپ کہہ رہے ہو نا کہ آپ اللہ پہ اس طرح چھوڑ دو کہ وہ بدلہ لے, تب بدلہ نہیں, مطلب اس نے سب کو دیکھا ہے کہ آپ کے ساتھ کس نے کیا زیادتی کی, وہ بہتر جانتا ہے کہ کس کو کس طرح سے اس کا حساب لینا ہے, پورا کرنا ہے, بیلنس رکھنا ہے. بس تم کسی کے لیے برا نہیں مانگنا آج کے بعد. ہاں, کبھی کسی کی برائی چاہنا بھی نہیں, سوچنا بھی نہیں. جس دن تم اپنا دل صاف کر لو گی نا, تمہاری رائے خود ہی صاف ہو جائیں گی, سارے کانٹے خود ہی صاف ہو جائیں گے. ٹھیک ہے, چھوٹی سی ایک بریک لیتے ہیں, بریک سے واپس آتے ہیں, ہمارے ساتھ رہے گا اور دیکھتے رہے گا سب چاہیے. ویلکم بیک جی, واپس آ چکے ہیں اور بات ہو رہی ہے نظر کی, نظر بد کی, اور اس کو ختم کرنے کے مختلف طریقوں کی. اور رس چاہ رہی ہیں کہ وہ بھی اپنا کارڈ نکلوائیں یہاں سے نظر بد کا, کہ ان پہ نظر ہے کہ نہیں ہے. ویسے ہماری امی پڑھ دیتی ہیں تو اتر ہی جاتی ہوگی. آئیے. اچھا یہ میں نے ہمیشہ دیکھا ہے شوز میں, لیکن کبھی مجھے پتا نہیں تھا کہ اس کو کس طرح سے یوز کرتے ہیں, کیسے اس پہ ہاتھ رکھتے ہیں جیسے انہوں نے. پہلے ہاتھ رکھتے ہوئے لیفٹ رائٹ لیفٹ. تھوڑی دیر کے لیے آنکھیں بند کر کے اس کو انرجی دینی ہوتی ہے. اس کے بعد آپ اس کو چھوڑ دیجئے. آپ لیفٹ ہینڈ سے سکون سے ایک کارڈ نکالیے رینڈم. یہ جو کارڈ ہے اس میں بھی ان کے اوپر الحمدللہ کوئی نظر بد نہیں ہے, شکر ہے. لیکن یہ کارڈ بتا رہے ہیں ان کے پاس اسٹریس کا لیول بڑا ہوا ہے. اچھا, ہاں, اسٹریس بہت, ٹینشن لیتی بھی ہیں, ٹینشن دیتی بھی ہیں. ٹھیک ہے. اور سم ٹائمز ان کے پاس یہ ہوتا ہے کہ جیسے ان کی جو زندگی ہے بہت ٹف ہے, ان کو فیل ہوتا ہے, لیکن ان کا کوئی بھی پارٹنر گھر میں یا دوستوں میں ایسا ہے جس کی وجہ سے یہ بہت سارے کام آرام سے سکون سے کر جاتے ہیں. اگر ان کو ڈریگن سے بھی لڑنا پڑے تو کسی کی پارٹنرشپ سے آپ آرام سے اس ڈریگن سے لڑ سکتی ہیں. ٹھیک ہے. تو بنیادی طور پہ وہ کوئی گھر کا بندہ نہیں, لیکن سم ٹائمز یہ بلیسنگز بھی ہوتی ہیں. تو یہ بلیسڈ ہے, بہت سارے کام. It's all about blessing. It's not about having somebody along with me. It's a blessing, I guess. آپ سے بہت سارے کام ان کی زندگی کے سم ٹائمز عقل سے نہیں, بلیسنگ سے ہو جاتے ہیں, نہ چاہتے ہو جاتے ہیں. اور الحمدللہ نظر بد تک کی کوئی چیز ان کے پاس نہیں. آئیے تشریف رکھیے. اچھا پرین بھائی جی, آپ سے پوچھوں گی میں کہ کبھی کوئی ایسا علاج کرانے والا کوئی مریض آپ کے پاس آیا ہے جس پہ کوئی آسیبی نظر ہو؟ بالکل بیٹا, 30 سال سے میں یہ کام کر رہی ہوں, تو مختلف قسم کے لوگ آتے ہیں, بہت ساری پریشانیاں لے کر, بہت سارے مسائل لے کر. کچھ لوگوں کے گھروں میں اتنے اثرات ہوتے ہیں جس کی وجہ سے وہ ان کی باڈی میں عجیب سی چیزیں حلول ہو جاتی ہیں. پھر وہ آ کے گھر میں قلابازیاں کھاتے ہیں, چیختے ہیں, چلاتے ہیں. ہمارے گھر میں ہاں, پھر ان کو پکڑ کے دم کرنا پڑتا ہے. ان پہ سے آپ نے لوگ رکھے ہیں پکڑنے کے لیے؟ نہیں, وہ مطلب یہ کہ کوئی نہ کوئی ہوتا ہے. میرے ہسبینڈ گھر میں ہوتے ہیں اور گھر میں مطلب ماسی وغیرہ بھی ہوتی ہے, تو ان کو کور کر لیتے ہیں. یا کچھ لوگوں کے ساتھ ہی آتے ہیں عموماً ایسے لوگ, کیونکہ وہ خود نہیں آ سکتے, ان کے ساتھ بھی کچھ لوگ ہوتے ہیں جو انہیں لے کر آتے ہیں. تو پھر یہ عورتیں جو ہے نا بہت زیادہ بے چین, پریشان, کبھی آدمی آوازیں نکالتے ہیں الٹی سیدھی, گالیاں دے رہے ہوتے ہیں, بدتمیزی کر رہے ہوتے ہیں. تو پھر ایسے لوگوں کے لیے بیٹا یہ ہوتا ہے کہ سب سے پہلے ان کو لٹا کر دم کر کے اور ان کو لیمو کاٹا جاتا ہے, کری اتاری جاتی ہے, اس سے ان کی وہ چیز اتاری جاتی ہے. پھر ماتھے میں انگلی رکھ کے دیکھا جاتا ہے آیا ہے کون سی چیز اس پر چڑھی ہوئی, تو وہ نظر آ جاتا ہے. کیونکہ میں نے اپنی باطن کا یعنی روح کا عرفان حاصل کرنے کی پوری کوشش کی, تو اس کے ذریعے میں جب نظر آ جاتا ہے کہ ان کے اوپر کون اورے پہ چڑھا ہوا کیا ہے, تو وہ سمجھ آ جاتا ہے. جب وہ سمجھ آ جاتا ہے اس کے تحت وہ آیتیں ہیں, چاروں قرآن کرسی, علم شریف, وہ پڑھ کے دم کیا جاتا ہے. پھر وہ صدقہ دیا جاتا ہے ان کا,
اس کے بعد وہ نارمل ہونا شروع ہو جاتے ہیں اور آہستہ آہستہ. کبھی ایسا نہیں ہوتا کہ آپ کو اپنی جان کی خطرہ ہو؟ نہیں, اللہ نہ کرے ایسا کبھی نہیں ہوا بیٹا, کیونکہ چاروں کو اتنی بڑی طاقت ہے اور نبی پاک کا حصار کرتی ہیں پہلے؟ ہاں بالکل, اور کر کے بیٹھتی ہوں اپنے کام پہ, میں اپنا حصار کر کے ہی بیٹھتی سنا ہے ہوں. کہ اتارنے والے پہ بھی کبھی آ جاتا ہے. ہاں, اور میرے پیچھے اور میرے کمرے میں وہ چیزیں بھی, قرآن آیات بھی لگی ہیں, لوح قرآن بھی لگی ہے. سیکھا ہے, آپ کو ملا ہے علم؟ بیٹا یہ میرا سمجھ لے نظام الدین اولیاء کے خاندان سے ہوں نا, نظام الدین اولیاء کے, تو وہاں سے میرا سلسلہ یہ ہے. تو یہ مجھے اتنا شوق ہوا تھا بچپن سے کہ میں کچھ سیکھوں, کچھ کروں, لوگوں کی مدد کروں. تو میں نے بیٹا پھر پڑھی, کتابیں پڑھی, قرآن آیات سے سمجھا, احادیث سے دیکھا, روحانی کتابیں پڑھی بہت ساری. پھر شمس النظیمی کے سلسلے سے میں نے کافی ٹائم گزارا, وہاں سے مراقبہ سیکھا, روح کا سیکھا, عرفان, بہت ساری چیزیں. پھر کاشف البرانی کا لٹریچر ہے میرے پاس, بہت بڑے بزرگ ہیں وہ, ان سے سمجھا بہت کچھ. آپ نے کسی اور کو دیا؟ بچوں کو میں چاہتی ہوں دینا, لیکن بچے کہتے ہیں مما ہم سے ہو نہیں پائے گا, بہت مشکل کام ہے, ہم نہیں کر سکتے. تو آپ کوئی بھی, آپ کا کوئی شاگرد کوئی؟ ہاں, میں کہتی ہوں کسی سے بھی سیکھنا چاہتے ہو سیکھو, کیونکہ بیٹے مراقبہ بھی کرتی ہوں, بہت سارے 7 طرح کے علم مجھے پاس آتے ہیں. تو لوگ گھبراتے ہیں جب وہ چیزیں دیکھتے ہیں نا, بچے گھر میں حرکتیں عورتوں کی اور پریشانیاں, تو ڈر جاتے ہیں. وہ کہتے ہیں مما ہم نہیں کر سکتے, آپ پڑھ لیں, آپ تک ہے, بس آپ کر رہی ہیں. تو میں بس کرتی ہوں بہت دل سے خوش ہو کے, میں تو بالکل پرواہ نہیں. اس کا آپ کی صحت پہ کوئی اثر پڑتا ہے کبھی؟ کبھی کبھی پڑتا ہے بیٹے, پڑتا ہے. ہاں, کمزوری آ جاتی ہے, جسم میں ویکنیس آ جاتی ہے, بھاری پن دماغ پہ آ جاتا ہے, لیکن اس کو میں اپنے آپ کو دم کرتی ہوں اور نماز پڑھتی ہوں, تو اس کی برکت سے صحیح ہو جاتا ہے. پانی پی لیتی ہوں. نبی پاک کا خط جو ہے نا, وہ اتنی بڑی طاقت ہے میرے پاس کہ وہ بھگا دیتا ہے ہر چیز کو. صحیح. وہ اہل زمین کی جناتوں کے نام آپ نے ایک نامہ لکھا ہے, جادو سحر کے لیے, اثرات کے لیے, وہ آپ اپنے گھر میں لگا لیں, سرانے رکھ لیں, آپ کی باڈی میں رہ ہی نہیں سکتی وہ چیز. اچھا جی, کافی چیزیں ہم نے آپ کو بتائیں, اور پروین باجی بھی ہمارے ساتھ موجود تھیں, مسٹر مسز جوگی بھی موجود تھے, جس میں ہم لوگوں نے آپ کو بہت ساری ایسی چیزیں بتائیں جو کہ آپ کی یقیناً آسانی سے سمجھ میں آئی ہوں گی. ان کا شکریہ ادا کریں گے. تھینک یو سو مچ, آپ دونوں کا بہت شکریہ. اور جی, پروگرام کا وقت جو ہے آہستہ آہستہ آگے بڑھتا جا رہا ہے. مفتی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. اس بریک کے بعد مفتی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہوں گے یہاں پر. ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں, بریک سے واپس آئیں گے. ہمارے ساتھ رہے گا اور دیکھتے رہے گا سترنگی. ویلکم بیک جی. اور ایک اور مہمان ہمارے ساتھ یہاں پر موجود ہیں. ہمارے پروگرام میں بہت بار آئے ہیں, بہت ساری ایسی چیزیں انہوں نے بتائی ہیں آپ لوگوں کو اور ہم لوگوں کو, جو کہ ہماری زندگی کے لیے, ہماری بہترین زندگی کے لیے بہت فائدہ مند آگے ثابت ہوئی ہیں. مفتی نور صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان کے لیے بہت ساری تالیاں. اور جی, مفتی نور صاحب کی اسپیشلٹی یہ ہے کہ مفتی تو ہیں ہی, لیکن انہوں نے 4 سال حکمت پڑھی ہے اور ہیلتھ آف منسٹری سے رجسٹرڈ ہیں, اور ٹاپ کیا تھا 2007 میں آپ نے. ماشاءاللہ بھائی, زبردست. تو یہ آپ ہمیں پہلے بتاتے تو ہم آپ سے پھر لوگوں کے علاج بھی کرواتے ہیں نا یہاں پر بیٹھ کے. روحانی علاج تو ہوتے رہتے ہیں, ہم ویسے جسمانی علاج بھی کرواتے ہیں, بس اب آج کے بعد سے آپ کو اس کے لیے بھی ہم بلائیں گے. اچھا مفتی صاحب, ہمارے ساتھ آج ہماری جو, آپ کو پتہ ہی ہے کہ جو ہمارا ٹاپک ہے نظر بد, آسمانی نظر, انسانی نظر, بری نظر جو ہوتی ہے. ایک ہمارے ساتھ یہ کیس بیٹھے ہیں, یہ امی ہیں اور یہ ان کے بیٹے ہیں, اور ان کا کہنا یہ ہے کہ ان کے بیٹے فرحان پہ جو ہے کوئی آسیبی یا بری نظر ہے ایسی کہ انہوں نے گھر میں بیٹھنا چھوڑ دیا ہے. یہ روڈوں پر رہتے ہیں, کچرے میں بیٹھتے ہیں, کچرے میں کھاتے پیتے ہیں. تو کیا ایسا کچھ آپ کو لگتا ہے کہ ہے, آپ کا اس کا علاج کر سکتے ہیں یا بتا سکتے ہیں؟ میں تو چاہتی ہوں پہلے ان کی والدہ سے اور کچھ پوچھ سکتے ہیں تو ہم پوچھیں تاکہ آپ کو مزید تفصیل میں پتہ چل جائے بات. جی ہاں, یہ اب تو خیر گھر میں ہی رہ رہے ہیں یہ, ابھی کچھ دن سے, مگر پہلے بہت کچرے پہ جاتے تھے, اپنے آپ کو مارتے ہیں, کپڑے پھاڑ لیتے ہیں. اچھا, کتنے عرصے سے ان کے ساتھ یہ پرابلم ہے؟ ان کو ہے نا 10 سال سے نا, ان کو بہت علاج کروایا مگر کچھ ہوتا ہی نہیں. پہلے ٹھیک تھے؟ ہاں, شروع میں ٹھیک تھے. تو کیسے ہوا, کچھ آپ کو اندازہ ہے؟ کچھ ہے نا, پہلے ہم گئے تھے, اب تو خیر کہیں نہیں جاتے, ہم گھر میں ہی رہتے ہوں. میں پہلے گئی ہوں تو ہے نا, پہلے لوگوں نے بتایا کہ یہ ہے نا کسی نالی کھولنے گیا ہے تو وہاں پیشاب کر لیا ہے ٹوٹے گھر میں, معاشرات تھے. اچھا,
तो जब से इसका ये हालत है। सेहत इनकी ऐसे ही थी पहले या खराब? नहीं, पहले सही थी, ठीक थे। अच्छा, अब हो गई है ये ऐसी। तो फिर आपको कैसे लगा कि इन पे कुछ? ये है ना, अपने आप को मारते हैं, अपने आप को मारते हैं, किसी को कुछ कोई नहीं और घर कहते। घर की कोई परेशानी तो नहीं थी कि घरेलू झगड़े या कोई किसी किस्म का दबाव काम का या कोई और चीज का, कोई ऐसा दबाव तो नहीं था इन पर? काम पे जाते थे ये, जब सही थे, जब फैक्ट्री में जाते थे। शादी हुई है या नहीं? नहीं, अभी अभी नहीं। नहीं। अच्छा, ठीक है। और आपके बच्चे? हाँ, बच्चे हैं मेरे, 3 लड़के हैं। कोई मोहब्बत इश्क वगैरह का मसला? अब ये तो इन्हीं को पता होगी, मेरे को। माँ को तो जरूर पता होता है बच्चे क्या का कहते हैं बात मुफ्ती कहाँ है। साहब, बात करना चाहते हैं क्या इनसे? आप बात करो। क्या नाम है आपका? फरहान। फरहान। तो फरहान भी क्या काम करते हैं आप? मैं भी तो मैंने कहा था कुछ भी नहीं कहा था, क्या फारिग लाता है हूँ। थोड़ा? मैं थोड़ा रुक के बोलता हूँ। हाँ, कोई बात नहीं। अच्छा, उससे पहले क्या करते थे? कुछ करते थे कभी? कभी जॉब की है? मैं जाता था, कंपनी जाता था, अच्छा, मेहनत करता था, बराबर काम करता था। गारमेंट्स कंपनी में था? हाँ, गारमेंट्स कंपनी में। अच्छा, ठीक है। जब पैंटें बनती थी ना, पैंटे बन। आप क्या करते थे? मैं वहाँ पर वो हेल्परी में था। ठीक है। सही। कितना अर्सा काम किया आपने? मैंने बहुत साल मैंने बहुत काम साल किया। मेहनत करी है। अच्छा, तबीयत कैसे खराब हुई? ये तबीयत ऐसा खराब हुई क्योंकि मैं अच्छा, आपको ना, गुस्सा आता है? हाँ, गुस्सा में वो आता है, बहुत ज़्यादा जैसे जज्बाती हो जाते हैं? जज्बाती हो जाता, जो मैं बचपन से जज्बाती हो या नहीं, तबीयत खराब बचपन हुई? से नहीं, पहले मैं सबसे ना डरता था, दूर दूर भागता था, बड़ों की बहुत इज्जत करता था। आप जब फैक्ट्री में काम कर रहे थे तो क्या आप पर वहाँ के लोग सख्ती करते थे कि तुम फरहान ज़्यादा काम किया करो? प्रेशर था? नहीं, परेशान नहीं था, सिर्फ मेरे को वहाँ पर किसी ने मेरे को कुछ नहीं कहा? कुछ नहीं किया। मैं दोस्त सिर्फ वगैरह कैसे थे? खामोशी से दोस्त काम क्या, करता था। दोस्त किस तरह के हैं आपके? दोस्त थे बचपन में? मेरे दोस्त थे, बिल्कुल सही दोस्त थे। मेरे दोस्तों ने हमेशा यही बोला, जा भाई काम कर, सही रास्ता दिखाया, गलत रास्ता नहीं दिखाया मेरे को। मेरे सारे दोस्तों ने मेरे को सही रास्ता दिखाया, गलत रास्ता मेरे को किसी ने नहीं दिखाया। मगर सिर्फ मेरी कुछ थी गलतियाँ थी जो क्या गलतियाँ मैं बैठता था होटलों पे जाके बैठता था, सबसे दूर दूर रहता था, अपने रखता था, काम पे काम रखता अच्छा, था। जब आप छोटे थे, इस तरह जो आप हकलाते हो, बचपन में भी लोग आपका मजाक उड़ाया करते थे कि फरहान तू हकला है, तू तोतला, इस तरह ये- बातें करते थे? अच्छा, जब आप ऑफिस गए, मजाक उड़ाया आप गारमेंट्स कंपनी गए, वहाँ के शायद वहाँ पे लड़के और लड़कियाँ सब होंगे ना, ऐसे सिर्फ लड़के थे? नहीं, सब होते थे, लड़कियाँ भी थी, लड़के तो भी थे, आपका सब। मजाक उड़ाते होंगे? हम मजाक उड़ाते थे, जैसे मैं थोड़ा रुक के। अच्छा, फिर आप जो है ना, फिर आपकी बचपन से ही ख्वाहिश रही कि आप थोड़ा साइड हो जाएं, थोड़ा सा लोगों से अलग रहें, थोड़ी सी कम बात करें? ऐसा रहा होगा ना कि मैं ज़्यादा ना बोलूं ताकि मेरी लुकनत किसी के सामने ना आए, लोग मुझे हकला ना कहें, आप ज़्यादा खामोश रहे, ऐसा हो रहा ना? अच्छा, फिर आप होटलों में भी जाना शुरू हो गए, और होटल में भी जाते थे तो सबसे अलग थलग बैठते थे, अलग अलग इशारा उसको किया, उसको चाय का इशारा कर दिया, हाँ, कम दूर दूर रहता है ना, कम बोलते थे, मैं कम बोलता था, मैं कम बोलते थे वहाँ भी जाके, और ऑफिस में भी कम जाके बोलते थे जहाँ फैक्ट्री में काम करते थे आप, और घर में भी कम बोलते होंगे ताकि घर वालों से भी। हमें अभी एक लड़ी बनती भी आ रही है। मजाक नहीं करता था मैं किसी मजाक से, नहीं करते थे? सिर्फ अच्छा, काम कोई की मजाक बात आपका करता करे तो आपको गुस्सा आ जाता है अभी भी? हाँ। अगर कोई आपको हकला कहे या हकले आवाज़ लगाए तो नहीं, गुस्सा? था। ये मेरे साथ यही फीलिंग नहीं होती। एक फीलिंग क्या होती है? अब जैसे कोई मुझसे गुस्से से बात करता है ना, मैं पूरा हावी हो जाता हूँ, मेरे पे वो चीज़ हावी हो जाती है। अच्छा, वो चीज़ जो आपके बकौल, हाँ। वो किसने बताई कि वो चीज़ आप पर है? ये मेरे को खुद नहीं पता, मगर नहीं, किसी ने तो बताई होगी ना कि यार फलाना आप पर वो चीज़ है। ये मेरे साथ मुझे जब से होता है, जब से मैं लगी, सर में लगी थी, चोट लग गई थी मेरे। चोट कहाँ लगी थी? सर पे चोट सर लगी में थी? चोट लगी थी। समझ रही हैं आप? अच्छा, फिर क्या हुआ था? उसके बाद से वो चीज़ आप पर हावी हो गई? हाँ, वो आपके चीज़ सर मेरे पे पे चोट लगी, और चोट लगने के बाद वो चीज़ आप पर हावी हो गई, हाँ, और वो जब से चीज़ आपकी हावी हो गई। कैफियत अजीब सी हो गई है, अजीब आपको सी लोग हो बुरे गई। लगते हैं, जब से- आप चाहते हैं कि हाँ। वीरानों में चले जाएं, आप चाहते हैं कि लोगों से ज़्यादा मिलना जुलना ना पड़े। ऐसे जो भी पेशेंट्स हैं और जो घर वाले अगर मिलता हूँ किसी से तो मैं को करके दूर करके दूर हो जाए ना, कि बस अच्छा, एक एक के पास चीज़ मैं बैठा और हूँ, पूछना आपसे चाहती हूँ। बात कर रहा हूँ। सबसे पहले आपको किसने कहा कि आप पे कोई चीज़ है? हैं? अम्मी ने? किसी के या पास किसी गए और? होंगे आप? दोस्त ने? मेरे को किसी ने कुछ नहीं बोला, मैं तो समझे मैं हमरा तो मेरी दिमाग की चोट की वजह से कि फाड़ हो आपको रहा है। वो चीज़ मैं है। तो यही वो किसने कह रहे मैं बोला? समझा कि दिमाग की चोट की असर अच्छा, आपने कहा ना वो चीज़ है, वो चीज़ से मुराद क्या है? मतलब वो चीज़
मेरे को दिखती शक्लें दिखती हैं वो जो चीज़ आती है। अच्छा, तो आपको फिर आपने खुद ही ये आपका परसेप्शन आपने अज्यूम कर लिया कि मुझ पर कुछ है। जब मैं खाता पीता हूँ ना, वो बोलती है तू चूहा है, तू कुत्ता है, तू पागल है, तू ये है, तू कौन वो कहता है? पागल है नहीं, कौन कहता है आपको कि तुम पागल हो? वो कहती है, वो कहती है, वो चीज़ जो इसकी शक्ल नजर आती है आपको? हाँ, ठीक है। मैं को ये है, सोच रहा मेरे को इनका फुल तरीके से मेरे को मानने की पूरी वो की कोशिश की। अच्छा अम्मा, ये अब हाइपर जब होते हैं, इनकी आंखें लाल, ये गुस्सा जिसम भारी सख्त हो जाते हैं बॉडी के अंदर, याद रखिएगा ऐसे जो पेशेंट्स होते हैं वो नफ्सियाती दबाव के तहत होते हैं, याद रखिएगा। और अगर ऐसे पेशेंट्स को किस तरह ठीक किया जाए तो बहुत ही आसान नुस्खा और बहुत ही कम कीमत। अम्मा आप भी किसी पंसारी के पास जाइएगा, वहाँ चंदन मिलती, लकड़ी होती है छोटी, उसको छोटी चंदन लकड़ी होती है, इस तरह की लकड़ी आपको मिलेगी, उसको पीस लें और पीसने के बाद इसको जो है ना आप वो खिलाते रहें दूध में या वैसे खा ले और ऊपर से पानी पी ले। तो जो दिमागी और आसाबी जो कमज़ोरी है, देखो इसको आसाबी कमज़ोरी भी बहुत है, इसकी पूरी बॉडी जो हमें बता रही है कि वो आसाब इसके इंतहाई कमज़ोर हैं। और जब कोई भी शख्स कोई भी किसी भी हालत में अगर वो आसाबी तौर पे कमज़ोर है तो दूसरी चीज़ें से मुराद ये है कि एनवायरनमेंट का असर, वो गिरेगा उसका असर, ठीक है ना, या कोई बात कुछ कहेगा कि तुम पे वो चीज़ है तो वो जल्दी कबूल कर लेगा। जब वो कबूल कर लेगा तो तसव्वुरात के अंदर उन चीज़ों को देखना शुरू कर देगा। जैसे ये जो है ना फरहान तसव्वुरात के अंदर भी देखता है, आपको कोई ख्याल आए, ख्याल बार बार आए, तवज्जो रखिए, ख्याल बार बार आए तसव्वुर बन जाता है, और तसव्वुर बार बार आए तो आपके सामने हकीकत नज़र आना शुरू हो जाती है। आप समझते हैं कि ये चीज़ ऐसा ही है जैसे मैं देख रहा हूँ, और वो दुनिया की कोई ताकत, आप कितने भी आर्गूमेंट्स उसके सामने पेश कर दें, वो कहता है जो मैं कह रहा हूँ वही सच है। जैसे तो तसव्वुराती दुनिया में कुछ लोग तसव्वुरात दुनिया में चले जाते हैं। आप उसमें क्या है, ऐसे पेशेंट्स के सामने आप जो है ना उसको नेगलेक्ट ना करें और उसकी बात को उसके सामने ये ना कहें कि भाई तुम्हें कुछ नहीं है, वो चिढ़ जाएगा। अगर मैं ये करूँ फरहान तुम्हें कुछ नहीं, तुम ठीक हो, तो ये कुछ देर में हाइपर होना शुरू हो जाएगा, यहीं बैठ जाएगा। तो ऐसे पेशेंट्स के लिए क्या है, अच्छा अब उनमें एक चीज़ और भी है हिकमत के तहत, तो ये कि छोटी चंदन ये एक माजून निजा एक दवा का नाम है, वो आप एक चम्मच सुबह दोपहर शाम इसको खिलाएं। अच्छा अब रूहानी तौर पे क्या करना चाहिए, ऐसे पेशेंट कुछ है नहीं, लेकिन क्या करना चाहिए ऐसे पेशेंट्स के लिए ये होता है कि आप जो हैं पेशेंट से कहें कि देखो भाई तुम आलती पालती मार के बैठ जाओ और ये सोचो कि आसमान पर लफ्ज़ अल्लाह लिखा हुआ है। फरहान तुम्हें कह रहा हूँ, तुम समझते ना कोई चीज़ तुम्हें तंग करती है या कुछ तुम्हें नज़र आता है, उसके लिए कि तुम सूरह बल्कि आलती पालती मार के बैठ जाओ और सोचो कि अल्लाह बहुत बड़ा लिखा हुआ है, ठीक है, आसमान पर आंखें बंद करके, और उसके बाद वो अल्लाह की जो अल्लाह ना उसमें कुछ शुआएं निकल रही हैं, लाइट से रोशनी होती है ना, रोशनी आ रही होती है, वो रोशनी आ रही है और तुम्हारे दिमाग में जा रही है, और तुम्हारे साथ जो तुम गिरे थे, सही है, तुम बकौल तुम्हारे भी जो कमज़ोरी आ गई तुम्हारे दिमाग में, अब वो जो लफ्ज़ अल्लाह की जो रोशनी है वो तुम्हारे दिमाग को ताकतवर कर रही है, और वो ताकतवर करते वो रोशनी तुम्हारे दिल में जा रही है, और दिल से होते हुए तुम ये सोच रहे हो कि वो पूरी बॉडी के अंदर जा रही है और मैं ठीक हो रहा हूँ। 10 से 15 मरतबा ये इशा की नमाज़ की बात है, उस वक्त जब बिल्कुल हालत सकून में कोई प्रॉब्लम ना हो, तो इस तरह जब करेगा तो ये जो इसके जहन में जो ख़राबियाँ आ रही हैं वो ख़त्म होना शुरू हो जाएंगी और ये बिल्कुल नॉर्मल हो जाएगा। होता ये है जवेरिया भाई, जब ऐसे लोग किसी के भी पास जाते हैं, बहुत ही माज़रत के साथ आप सब एग्री करेंगे, हमारे यहाँ अब बेचने वाले बहुत हैं, कोई दीन को बेच रहा है, कोई अगर वो डॉक्टर है तो वो बीमारियों को बेच रहा है। अब खुदा तरसी मोहब्बत नहीं है, अल्लाह उसके रसूल की मोहब्बत नहीं। अगर ये मिसाल के तौर पे मैं सिर्फ यही काम करता हूँ, जादू टोने की कार्ड फॉर एग्जांपल, तो मैं आऊँगा, ये आया ना, अब ये मैं इसको इंसान नहीं देखूंगा, मैं कहूँगा ये मुर्गा आ गया, चाहे वो कितना ही गरीब है बेचारा। हाँ भाई फरहान तुम्हें कोई नज़र आता है, फरहान तुम्हें तकलीफ़ होती है, फरहान तुम्हें कुत्ते बिल्ली की आवाज़ अजीब सी महसूस होती है, अब ये हाँ में हाँ बोलेगा, इसकी वालदा ही बोलेंगी। अब मैं कहूँगा कि भाई तुम्हारा जिस्म ताकतवर हो जाता है, तुम्हें अपना होश नहीं होता, गुस्से में हो, तो ये कहेगा हाँ ऐसा ही है, और लेकिन उनकी अम्मी गर्दन हिला रही है, ऐसा ही ना, तो गुस्से में किसको होश होता है? जिसकी बात है वो उसी का फायदा उठाते हैं। ये सच है, ये कह रहा है सच है, और होता है ऐसा, क्या कह रहे हैं? ये बोलने बिल्कुल ऐसा होता है, ऐसा होता है। फरहान माइक में बोले, माइक में। जब ये लोग ऐसे लोगों के पास जाते हैं तो वो नफ्सियात को जानते हैं, जो पेशेंट आ रहा है इसके साथ यही होगा। अब अगला जुमला ये होता है, देखो भाई तुम पर बहुत खतरनाक चीज़ है, जो चीज़ तुम बोल रहे थे ना तुम पे बहुत खतरनाक है, बोला है तुम्हें ऐसे लोगों ने? ये मान रहा है, ये अभी यहाँ बैठ के ऑनेस्ट मान रहा है। ये नहीं बोला, मैं को सिर्फ ये बोला तेरे अंदर नहीं है, कुछ भी नहीं है, तू सही है, लेकिन तुमने ये अज्यूम किया हुआ ना कि है। मेरे को पता है ना, क्योंकि मैं हालत में है, क्योंकि
बिगाड़ती है, तो बस मेरी बिगड़ती है, क्योंकि अभी देखिए वो एक जुमला चीज़ मैंने मेरे को कहा था लोगों कि को ऐसे जाने- क्वेश्चन हमने आप किसी को आर्गुमेंट थोड़ी पेश कुछ ना पता है। हाँ वो नहीं मानेंगे। हाँ आप उनकी कोई दवा- मान एक नहीं बात ये भी है कि इसकी ईईजी की रिपोर्ट लेनी चाहिए, ताकि ये जो गिरा है इसकी नस में कोई वेंस तो नहीं दब गई है। आपने कोई रिपोर्ट्स वगैरह और check उसके कराया? बाद 5 मगज बादाम पिस्ते की जो बेटे बनती है पंजीरी सी, वो खाओ ताकि तुम्हें दिमागी ताकत आए। दिमागी ताकत- आपने और कोई खजूरें खाओ। इलाज करवाया डॉक्टर से? डॉक्टर से तो नहीं करवाया, इनके अब्बू ले गए थे कहीं, इसको माँ इलाज करवाया, उसके बाद से फिर हमने कहीं, अब इसका इलाज कहीं से भी नहीं हो रहा। नहीं, इसकी वजह क्या? इसकी वजह जिस इन्वायरमेंट में, जो सोसाइटी में लोग रह रहे होते हैं ना, उनकी इन्वायरमेंट है। बचपन से एक कानों में आवाज़ पड़ती है लड़की की कि बाहर जाओगी ना, अगर तुमने कोई परफ्यूम कर लिया तो तुम पर आसेब आ जाएगा। तो बचपन से एक बच्ची की दिमाग में, वो 5 साल की बच्ची, उसके दिमाग में एक कान में ये बात आ रही है कि मुझ पर आसाब। लड़के हैं तो लड़कों के दिमाग में बात बिठा दी गई, तुमने कहीं यूनिट पास कर ली किसी ऐसी जगह पर, तुम पे वो चीज़ हावी हो जाएगी। वो चीज़ दिमाग में इतनी हावी हो चुकी होती है, इनके आसाब इतने कमज़ोर। देखिए बच्चा गिरा है, तो बच्चा होगा ना, ये बच्चा गिरा है, मगर पेरेंट्स डॉक्टर के बजाय उसको कहाँ लेके गए? मौलवी साहब। और जड़वा दिया। अब वो इतनी पुख्ता हो गई है इस वक्त। देखिए अम्मा, ये गिरा नहीं था, ये दरवाजे से निकल रहा था, तो वो दरवाजे में पत्ती लगी हुई थी, वो पत्ती इसके है ना यहाँ मतलब चोट तो लगी, चोट लगी है इसके। कुछ वैंसिस तो अम्मा है नसें ना, इतनी वहाँ कमजोर ले होती है कि गए थे हल्का सा भी वो इसको, उस पर मन टक हो पकड़ जाए। करके ले गए। डॉक्टर के ले गए थे? ले गए थे, तो आप तो कह रही नहीं उन्होंने लेके दवाई दी, भाई, ये आप कह रहा है कॉमन डॉक्टर के गिर गए गई। हैं, दिमाग के डॉक्टर के पास नहीं गई होगी, कॉमन डॉक्टर के पास। अच्छा जी, ये बहस अभी जारी है, लेकिन फिलहाल वक्त हुआ एक ब्रेक का। ब्रेक से वापस आके फिर बात करेंगे इस बारे में। हमारे साथ रहिएगा, देखते रहिएगा सतरंगी। जी वापस आ चुके हैं और फरहान का और उनकी अम्मी का कहना ये है कि फरहान के ऊपर किसी किस्म की कोई बदनज़र है, कोई आसेबी शैतानी कुव्वत है जो इसको ठीक नहीं होने देती। लेकिन हमारे मुफ्ती साहब का कहना ये है, जो कि हिकमत से ताल्लुक़ भी है, इनका हकीम भी हैं, इनका कहना ये है कि ऐसा कुछ भी नहीं है और फरहान पे कोई ऐसी चीज़, कोई ऐसी शैतानी कुव्वत, कोई नज़र बद, किसी भी किस्म का कोई जादू के असरात नहीं है, बल्कि इनको कुछ जिस्मानी प्रॉब्लम है और इसके अलावा दिमागी प्रॉब्लम है जो कि बहुत आसानी से ठीक हो सकती है और उसका इलाज भी इन्होंने बताया है। मैं परवीन बाजी से भी पूछना चाहूँगी, आप क्या कहती हैं परवीन बाजी इस बारे में? मैं चाहती हूँ इसकी ईईजी की एक रिपोर्ट हो, हाँ। ताकि पता चले कि इसकी कोई वेंस जो है दबी भी तो नहीं है। ठीक है। तो उसकी वजह से ना इसको दवा दी जाएगी, फिर वार्बिटाइन देते हैं या टैगरोल देते हैं, तो वो दवा ही खाएगा। उसके बाद ये ग़िज़ा खाए, यानी कि 5 मगज़, बादाम, पिस्ता और खजूर सुन्नत रसूल है। तो ये तसव्वुर करके खाए कि नबी पाक ने हमें खजूर के तरीके बताए हैं, मैं वो खाऊंगा तो 100% मैं ठीक हो जाऊंगा। अजवा मिल जाए तो बहुत ही अच्छी बात है। तो ये इसको इस्तेमाल करे दूध के साथ, इंशाल्लाह इसके अंदर थोड़ी सी ताकत आ जाएगी, कमज़ोर बहुत है ये। सही। और आप इनकी अम्मी हैं, आपको चाहिए कि उसको जो है ये तमाम चीज़ें ज़बरदस्ती बना के खिलाएं, इसका इलाज करवाएं बाकायदा तौर पर, इसको समझाएं कि ऐसा कुछ भी नहीं है। भी तो ऐसा है ना, अरे खजूर का एक डब्बा मंगा लेंगे, उसमें क्या ऐसा मालिया आती है, रोजाना 2-3 खजूरें सुबह 2-3 शाम। और वो जो ये बता रहे हैं आप, वो महंगी चीज आती है क्या? 50-60 रुपए की मिलेगी। 50-60 वो रुपए तो की मैं मंगा लूंगी, मैं कर दूंगी। बस आप ये सोच के बैठ गए कि इनके ऊपर आसेब है, जिन है, कुछ है, तो लिहाजा आप लोग कुछ और देखिए, अगर कुछ होता ना तो मुफ्ती साहब यहाँ बैठे पर कुरान से पूछता हूँ। ठीक है। अब सवाल मेरा ही कुरान मजीद फुरकान हमीद से होगा। कुरान ये बता कि इस कायनात के अंदर एक दो क्लासेस ना, एक इंसान की और एक जिन्नात, इन दोनों में से पावरफुल कौन है, किसके पास पावर है, किसके पास ताकत है, कौन ज़्यादा जो है ना हैवी है। कुरान ये कहता है व इज़ क़ाला रब्बुका लिल मलाइकति इन्नी जाइलुन फिल अर्दी खलीफा। एक आयत। सेकंड, लक़द कर्रमना बनी आदम, लक़द खलक़नल इंसान फ़ी अहसनी तक़वीम। कुरान की 3 आयतें पढ़ी। एक में अल्लाह ने फरमाया कि मैंने अपना नाइब इस दुनिया के अंदर, असिस्टेंट, नाइब समझती हैं आप चलिए हैं तो आपकी कोई बात, अल्लाह ने फरमाया कि हमने इस दुनिया के अंदर इंसान को नाइब बनाया। दूसरी आयत मैंने पढ़ी, उसमें ये कि अल्लाह सुब्हानहू फरमाता है कि मैंने करामत का ताज इंसान के सर पर रखा, यानी कि इंसान को ताकत दी। और तीसरी आयत में कि हमने दुनिया में सबसे अच्छी आसन जो तस्वीर है, अल्लाह फरमाता है हमने इंसानों को दी। अगर शायद मेरे उस्ताद फरमाया करते थे, अगर शायद अल्लाह ताला इन जिन्नात को जाहिर करता तो शायद वो भी चिड़ियाघर में हाथी की तरह शायद बंधे में नजर आते।
اللہ نے اتنا ایکسٹرا آرڈنری دماغ انسانوں کو عطا کیا. اشرف المخلوقات کا مطلب تمام مخلوقات نے ہمیں ممتاز بنایا, ہمیں افضل بنایا, ہمیں یعنی کہ سپر پاور بنایا. اور ابھی کہتے ہیں کہ انسان نے اپنا صرف ایک حصہ استعمال کیا. جی, جو لوگ اپنے اب مثال کے طور پہ ہم یہ کہتے ہیں کہ کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جو اللہ کے نیک بندے ہیں جن کے جنات تابع ہیں, تو بھائی وہ بھی تو انسان ہی ہے نا, وہ آسمان سے اترے ہوئے لوگ تھوڑی ہیں بھائی. وہ اسی دنیا میں رہتے ہوئے اگر ہم یہ سوچ لیں کہ نہیں یہ افضل ہے, یہ افضل ہے, یہ افضل ہے, نہیں وہ افضل نہیں ہے. جس کا تعلق اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے مضبوط ہے, جس کا جو اللہ کی رحمتوں کا وائی فائی جہاں آن ہے نا, ہماری سم خراب ہے, جس کا جو ہے نا تعلق بہت مضبوط ہے اور یہاں کی سم ایکٹیویٹ ہے, وہاں کا وائی فائی کا کنیکشن مضبوط ہے, وہ بندہ طاقتور ہے. اچھا ایک چیز مجھے بتائیے کہ جیسے ہم بات کرتے ہیں ویسے ایسا ہوتا ہے, بد نظر ہوتی ہے, آسیب ہوتے ہیں, ایسا ہوتا ہے سلسلہ آپ کے پاس لوگ آتے ہیں ایسا؟ ہاں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث اور یہ مسلم شریف کے اندر ہے, العین حق کما قال علیہ السلام, نظر کا لگنا حق ہے, نظر لگتی ہے. ایک صحابی رسول تھے حضرت ابن حنیف رضی اللہ تعالیٰ عنہ, بہت تندرست تھے, جوان تھے. وہ آ رہے ہیں سامنے سے, ایک تھے عامر بن ربیعہ, یہ بھی صحابی رسول تھے, یہ بہت طاقتور تھے ابن حنیف. تو دیکھ کر کہا یار کیا جسم ہے اس کا, واہ, ایسے الفاظ کا. وہ وہیں گر گئے اور ان کو بخار ہو گیا اور اتنے بیمار ہوئے کہ ان کی خبر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک پہنچی. آپ نے فرمایا عامر جب بھی تم کسی کو دیکھو تو لا حول ولا قوت ماشاء اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ کہا کرو, ماشاء اللہ لازمی کہا کرو. اور عامر تم ایسا کرو, وضو کرو اور وضو کا پانی ایک کٹورے کے اندر رکھو. جب حضرت عامر نے وضو کیا, جنہوں نے نظر لگائی تھی, اور وہ جو وضو کا پانی تھا وہ رکھا گیا اور کہا کہ عامر اب یہ وضو کا بچا ہوا پانی تم جا کے ابن حنیف کے چہرے پہ اور جسم پر مارو. جب وہ پانی مارا گیا وہ بالکل ٹھیک ہو گئے. اب مائنڈ سائنس سے میں پوچھتا ہوں, ٹھیک ہے نا, کہ بھئی ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ تو جو آج کی سائنس ہے وہی کہتی ہے کہ جب بندہ ایول آئیز سے دیکھتا ہے یا نیگیٹو آئیز سے کسی کو دیکھتا ہے تو باڈی سے ایک نیگیٹو انرجی آپ یہ کہہ لیں کہ نکلتی ہے, اور جو سامنے بندہ موجود ہوتا ہے اس کی باڈی کے اندر انکلوڈ ہو جاتی ہے. تو جو اس کی جو پازیٹیو انرجی ہوتی ہے وہ ڈکریز ہونا شروع ہو جاتی ہے, انکریز ہونے کے بجائے. جب وہ ڈکریز ہونا شروع ہو جاتی ہے تو کمزوری محسوس ہونا شروع ہو جاتی ہے. اچھا اب اس کا علاج یا توڑ کیا ہے؟ اس کا علاج اب میرے آقا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا. اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں کہ جب اللہ کے رسول اس وقت تک نہیں سوتے تھے جب سورہ فلق و ناس اپنے ہاتھوں پڑھ کر اپنی پوری باڈی پر دم کر کے نہ سو جائے. اگر کسی کو بد نظر ہو جائے اور اس کی جو پازیٹیو انرجی ہے وہ تیزی سے ڈکریز ہونا شروع ہو جائے تو پھر سورہ فلق و ناس جب وہ پڑھنا شروع کرے گا, جو انرجی ڈکریز ہو رہی ہے فوراً انکریز ہونا شروع ہو جائے گی, اور باڈی پہ جو پین یا شولڈر بھاری یا آئیز یا یہاں درد ہوتا ہے وہ ختم ہونا شروع ہو جائے گی. مسئلہ یہ کہ ہم قرآن و سنت سے دور ہیں. اگر ہم اپنا تعلق قرآن و سنت سے جوڑ لیں گے تو سوسائٹی کے اندر جتنے ایشوز ہیں وہ آہستہ آہستہ ختم ہونا شروع ہو جائیں گے. ہم میں وہم پرستی بہت ہے. ابھی جس طرح آپ نے ایک بلی لگائی ہوئی پیچھے, ہم میں وہم یہ ہے, ابھی بھی بہت سارے لوگ ایسے ہیں کہ اگر صبح اگر راستہ نکل جائے تو وہ رک جاتے ہیں. میں خود جب جا رہا تھا تو ایک صاحب رک گئے, کھڑے ہوئے. میں نے کہا کیا ہوا, کیوں رکے گا؟ میں نے مجھ سے صاحب آپ تو صاحب یقین نہیں کریں گے. میں نے کہا بتائیے. تو میں نے کہا دیکھو بھائی قرآن و سنت کی بات ہوگی تو ٹھیک ہے, اگر قرآن و سنت کے خلاف ہوگی تو میں یقین نہیں کروں گا. کہنے کہ میرے دادی دادا میرے والد تو غلط نہیں کہیں گے نا. میں نے کہا بات کیا ہے؟ کہنے کہ میں اپنی گاڑی میں بیٹھا ہوا تھا, سامنے سے ایک کالا کتا, اس کے بعد بھی کالی بلی گئی ہے. اب میں کہیں چلا گیا نا تو ایکسیڈنٹ ہو جائے گا. اچھا ان کا ہو بھی سکتا ہے. کیسے؟ انہوں نے ایک ریزیوم کر لیا اپنے اوپر. وہ جب ڈرائیونگ کر رہے ہوں گے تو ایک نفسیاتی دباؤ کے اندر جب بندہ پریشان ہوتا ہے نا تو وہ کہیں نہ کہیں گاڑی مار سکتا ہے. ہمیں اس چیزوں کو کہتے ہیں کہ آپ جیسا سوچتے ہیں آپ کا ویسا ہی ہوتا ہے. ویسا ہوتا ہے. لیکن ہم بلی ہم نے اس لیے لگائی ہے کیونکہ ہم سنا یہ گیا ہے کہ جو آسیب ہوتے ہیں وہ اکثر بلیوں کی شکل میں بھی. اچھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد جو آپ نے بات کیا, اللہ کے رسول فرمایا جو کالا کتا ہوتا ہے نا اس میں جو بد اثرات ہوتے ہیں یہ آ جاتے ہیں. یا کالا کتا کبھی شیطان جو ہے نا کالے کتے کی شکل اختیار کر لیتا ہے. تو اس وقت کیا کرنا چاہیے؟ پھر وہی سورہ فلق سورہ ناس کی تلاوت. یہ دو پھول اللہ نے ایسے عطا کیے امت مصطفیٰ پر کہ کوئی سی بھی پریشانی ہو, جنات کے معاملات ہوں, جادو کے معاملات ہوں, نصیبت کے معاملات ہوں, سورہ فلق سورہ ناس پڑھ کے اپنے بدن. بلکہ میں تو ایک مشورہ دوں گا, میرے بھائی میری بہنیں جو جاتے ہیں آفس میں کام کرتے ہیں وہ جب گھر سے نکلتے وقت سورہ فلق و ناس پڑھ کے نکلیں, اور جب گھر میں داخل ہونے لگیں انٹر اس وقت بھی سورہ فلق و ناس پڑھ لیں گے تو جو ایک نیگیٹو انرجی ہوگی وہ گھر سے باہر ہی ختم ہو جائے گی اور وہ حشاش بشاش. اچھا ایک چیز اور یہ کہ کیا ایسا ہوتا ہے
کہ جانوروں کو خاص کر کہتے ہیں جی بلی کی آنکھوں میں جو چمک ہوتی ہے یا کتے کی آنکھ میں جو چمک ہوتی ہے ان کو جنات نظر آتے ہیں؟ سائنسی اگر حساب سے ہم دیکھیں سائنٹیفک کوئی ایسی چیز ہے بتائی گئی ہے؟ دیکھیے قرآن و سنت کی روشنی میں تو کوئی ایسی بات نہیں. اچھا صحیح ہے. قرآن میں کیونکہ قرآن اور سنت پر چلوں گا. بالکل. جو قرآن میں ہوگا یا نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث یا اصحاب رسول میں کسی نے کوئی بات کی. کہتے ہیں نا کہ رات کو اگر بلیاں روتی ہیں یا کتے بہت زیادہ بھونکتے ہیں ان کو جنات نظر یا آتے ہیں. جب وہ کہتے ہیں جب گدھا ڈھیچوں کرتا ہے تو لاہور پڑھنی چاہیے. لاہور پڑھنا چاہیے. دیکھیے کچھ چیزیں ایسے ہم بر صغیر میں رہے نا, جو ہندوؤں کا کلچر تھا, جو ہندوؤں کی سوچ تھی, وہ اتنے سارے بتوں پر یقین رکھتے تھے کہ وہ کہتے تھے یہ فلاں کا, یہ فلاں کا, یہ فلاں. ہم خدا واحد کو مانتے ہیں بے شک, جو لم یلد ولم یولد ہے, جو احد ہے, جو ایک ہے, جو رب العالمین ہے. وہ کیسا رب ہے کہ جو زمین والوں کو پالتا ہے, آسمان والوں کو پالتا ہے, سمندر والوں کو پالتا ہے, سمندر کے اندر کوئی پہاڑ ہے, پہاڑ کے اندر کیڑا ہے تو میرا پروردگار اسے بھی پالتا ہے. وہ ایسا اس پہ یقین کر لیں انشاءاللہ کوئی معاملہ نہیں. سب سے بڑی بات ہے حصار کریں. آیت الکرسی اللہ تعالیٰ نے ایسی نعمت دی ہے کہ ہم اسے انگلی کی شہادت کی انگلی پہ دم کر کے اپنا حصار کریں پھر نکلے گھر سے. میں آپ کو ایک بہت سکون رہتا ہے. شوٹ پہ تھے ایک تو میں بھی شوٹ کرتی ہوں اور بہت سارے لوگ تھے کہ ایک آرٹسٹ تھی خاتون, انہوں نے مجھ سے صرف یہ کہا کہ تمہاری آنکھیں بڑی پیاری لگ رہی ہیں آج, اور 1 منٹ بھی نہیں گزرا اور میری آنکھ میں تکلیف شروع ہوئی اور میں نے اس کو ہلکا سا وہ کھجانا شروع کیا اور میرے اتنی تکلیف شروع ہوئی کہ میرے آنکھ سے پانی نکلنا شروع ہو گیا. میں نے مرر میرے ہاتھ میں ہی تھا کیونکہ سین ہو رہا تھا, تو میں نے دیکھا تو اتنا بڑا دانا اوپر کی سائڈ پہ میرے, اتنا بڑا مٹر کے جتنا دانا نکل آیا اور آنکھ ایسی ہو گئی بالکل کہ آدھی چھپ گئی میری. میں نے کچھ کہا نہیں کسی کو. میرے ساتھ ایک اور دوست تھی, میں نے اس کو کہا کہ سمیہ میری نظر اتار دو ذرا, اور میں نے کہا یہ نام لے کر اتارنا پلیز. وہ چیزیں میں نے کہا کہ یہ نام لے کر اتارنا. اس نے چاروں کل پڑھے, کہتے ہیں ماشاءاللہ, چاروں کل پڑھے اس نے. چاروں کل پڑھنے کے بعد اس نے نظر اتاری اور آپ یقین کریں جس 1 منٹ کی تیزی سے وہ نکلا تھا اسی 1 منٹ کی تیزی سے غائب بھی ہو گیا. اور میں اتنی حیران ہوئی, میں نے کہا یہ کیا آج ہوا ہے میرے ساتھ. اور صرف میں نے ہی نہیں اور بھی بہت سارے لوگ جنہوں نے دیکھا کہ ہاں ابھی نکلا تھا اور ابھی غائب ہو گیا. یہ وہی بات ہے نیگیٹو وائبز اور پازیٹیو وائبز جو لوگوں سے ہمیں ملتی ہیں جس کے ذریعے سے. اچھا کبھی کبھی ایسا کیا ہوتا ہے کہ جب آپ کسی کو دیکھتے ہیں, یعنی کہتے ہیں کہ جی ماں باپ کی نظر بھی بچوں کو لگ جاتی ہے, کیا ایسا سچ ہے کیا؟ اس لیے ماشاءاللہ اگر سوچ بھی رہے ہیں اللہ کے رسول نے فرمایا العین حق, نظر کا لگنا حق ہے. تو اب نظر جو دیکھتا ہوگا نظر لگتی ہوگی, والدین کی بھی لگتی ہوگی, اپنے آپ کی بھی لگتی ہوگی. جنات کی نظر لگتی ہے, ایک نظر ہوتی ہے انسانوں کو. اچھا بھائی جنات کی نظر بھی لگتی ہے بیٹا, ایک حسد کی نظر ہوتی ہے رشک کی. یہ ماں باپ والی نظر کہتے ہیں رشک کی ہے, ہم رشک کر رہے ہیں اپنے بچے پر. بالکل جنات کی نظر بھی لگتی ہے, بالکل لگتی ہے. دیکھیں میں اس سے کیا ہوتا ہے انسان کے ساتھ؟ اب دیکھیں اس میں کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں. میں نے ایک بات کی نا کہ آپ کی نظر, اللہ کے نبی نے ایک حدیث میرے ذہن میں اس وقت آئی کہ نظر کا معاملہ کیسا ہوتا ہے کہ نظر ایک اونچے سے پہاڑ کو ایک چھوٹا پتھر کر دیتا ہے اور ایک بڑے اونٹ کو ہانڈی کے اندر لے آتا ہے. نظر اتنی خطرناک چیز ہے. تو نظر کے لیے ہمیں سورہ فلق و ناس کی کثرت, اور جو لوگ اس وقت جن کو اللہ نے ترقی دی ہے, جو اس وقت اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے فضل و کرم سے ایک اسٹیبل لائف گزار رہے ہیں, تو انہیں چاہیے کہ وہ لوگ اپنی نظر اتارتے رہیں. کیسے نظر اتاریں کہ وہ ساری کی ساری 10 کلو مرچیں اتار دیں, ایسا نہیں ہے, بلکہ سورہ فلق اور ناس پڑھ کر اپنے اوپر دم کرتے رہیں, یا آیت الکرسی پڑھ کے دم کرتے. اگر جنات کی بھی نظر ہو, ٹھیک ہے, تو اس میں بھی یہی ہے, آپ سورہ فلق اور اچھا جب نظر لگتی ہے نا, اس سے کچھ وہ سمٹمز ہوتے ہیں. اچھا ہاں, اس میں یہ ہوتے ہیں کہ یہ شولڈر جو ہے نا, اس پہ بھاری پن سا آتا ہے, یہ درد کرنا شروع ہو جاتا ہے, یا جسم میں اکڑاہٹ سی آ جاتی ہے. میرے ادھر تکلیف ہو جاتی ہے, ایسا کچھ لوگوں کے یہاں پر, یا کچھ لوگوں کی آنکھوں میں درد ہونا شروع ہو جاتا ہے, جھک جاتی ہے. ہاں, یا جسم میں جیسا لگتا ہے جیسے بخار سا, یا بہت تکلیفیں, یا کسی کو انگڑائی آنا شروع ہو جاتی ہے. یہ وہ سمٹمز ہوتے ہیں جس سے آپ, اچھا اگر آپ کاروبار کر رہے ہیں, کاروبار کے اندر یہ ہوتا ہے کہ آپ کی آمدنی میں کچھ رکاوٹ آنا شروع ہو جاتی ہے. اس میں یہ کہ آپ سورہ فلق اور نماز کی پابندی. میں نے وہی بات پھر کروں گا کہ اگر اللہ کی رحمت کا جو وائی فائی آن ہے, اگر آپ اس سے کنیکٹ رہیں گے تو آپ کے اندر کوئی وائرس ہی نہیں آئے گا, کیونکہ اینٹی وائرس اللہ کا ذکر ہے. سوری ٹو کٹ یو اوور ہیئر. جیسے کہ نماز کی پابندی بے شک بہت ضروری ہے, سب سے پہلا فرض ہی یہ ہے, لیکن اگر ہم نہیں کر پاتے تو کیا اگر ہم یہ پڑھیں کثرت سے سورہ ناس اور سورہ فلق تو یہ افیکٹو ہوگا؟ دیکھیں بالکل ہوگا, لیکن ایک چیز ذہن میں رکھیے گا بہن, اب جب آپ نے بات کی سب کے سامنے ضروری ہے, ایک ہوتا ہے ڈیوٹی ٹائمنگ, ایک ہوتا ہے آور ٹائم. اب آپ سب سے سوال میرا یہ ہے کہ فرض پہلے ادا کریں, ڈیوٹی ٹائم آپ ادا کریں, پھر آپ کو اوور ٹائم ملے گا. بالکل, بہت اچھی بات کی, واہ کیا بات ہے. ایک چھوٹی سی بریک سے واپس آئیں گے, ہمارے ساتھ رہے گا اور دیکھتے رہے گا ستسنگ.
ویلکم بیک جی، واپس آ چکے ہیں اور آج کا شو آپ نے دیکھا. بہت ساری ایسی چیزیں آپ کو پتہ چلی ہوں گی جو کہ پہلے نہیں پتہ تھی، اور بہت ساری ایسی آپ کو حل پتہ چلے ہوں گے اپنی پریشانیوں کے، اپنی زندگی میں جو ہم نے خود بخود بنائی ہوئی پریشانیاں ان کے، کہ یہاں پر جیسے پروین باجی تھیں، مفتی صاحب تھے، انہوں نے آپ کو بتایا کہ کیا حل ہے. بہت سارے تو وہم ہی ہوتے ہیں ہمارے جو ہمارے سامنے آ کر کھڑے ہو جاتے ہیں. اور دوسری چیز یہ نظر بد کے بارے میں بات چل رہی تھی، تو یہی بات کہیں گے کہ پھر نظر لگنا تو ظاہر ہے ہمارے بس میں نہیں ہے اگر کسی کی ہمیں نظر لگ جاتی ہے، لیکن اس سے بچنے کا طریقہ اور اس سے احتیاطیں ہمارے بس میں موجود ہیں. ہم سورہ ناس اور کل جو ہے وہ پڑھ کے اپنے اوپر دم کریں. چاروں کل بھی پڑھ سکتے ہیں، سورہ ناس اور سورہ فلق بھی پڑھ سکتے ہیں. تو جی یہ پڑھ کے ہم اپنے اوپر دم کریں تو ہم نظر بد سے بچ سکتے ہیں، اور یہ پڑھتے رہنا چاہیے صبح شام. اور چھوٹی چھوٹی سی تو یہ صورتیں ہیں، اتنی بڑی بھی نہیں ہے کہ آپ کو پورا دن گزر جائے. دوسری چیز یہ، اگر آپ یہ چاہتے ہیں، کیونکہ ہمیں نہیں پتا کہ کون کس وقت کس کو کس نظر سے دیکھتا ہے اور کس کی نظر کسی کو لگتی ہے، تو ہم اگر یہ چاہتے ہیں کہ ہماری نظر بد سے یا ہماری نظر سے کوئی دوسرا محفوظ رہے، تو ہمیں اپنی نیت، اپنا دل صاف کرنا پڑے گا. دوسروں کو دیکھ کر خوش ہوں، ماشاءاللہ کہیں، اور اسی وقت دعا مانگیں کہ یا اللہ اس کو ہر بری نظر سے بچائے، تاکہ آپ بھی اس کو محفوظ رکھیں اپنی نظروں سے. کیونکہ ہمیں نہیں پتا کہ ہم کس وقت کس کو کس نظر سے دیکھتے ہیں اور کس کو ہماری بری نظر لگ جائے. تعریف کرنے سے پہلے ماشاءاللہ کا ایک جو ہے بالکل، اور نیت بھی آپ کی صاف ہونی چاہیے. کیونکہ بہت سارے لوگ ماشاءاللہ تو کہہ رہے ہوتے ہیں، اندر سے ہوتا ہے کہ ہائے ہائے اچھا یہ بھی ہو گیا یہ بھی ہو گیا. تو اپنی نیت جو ہے وہ صاف کرنے کی نیت کا فیکٹر ہے نا. بالکل حسد کہتے ہیں اسے، حسد اسے کہتے ہیں کہ جو آپ کا مقام ہے، جو آپ کی اہلیت ہے، میں اسے تسلیم نہ کروں جو اللہ نے آپ کو دیا. اللہ نے، اب معاملہ یہ، اب اللہ آپ نے بڑا اچھا کیا جو اللہ نے دیے، تو مطلب میں براہ راست اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات سے جنگ کر رہا ہوں. بالکل کہ اللہ تو نے کیسے مجھے کیوں نہیں دیا. تو میں اہلیت اور مقام اگر کسی کے لیے جل رہا ہوں تو میں بظاہر اندر سے اللہ کی ذات کے خلاف جا رہا ہوں کہ پروردگار نعوذ باللہ، ہمیں اس سے نفی کرنی چاہیے اور دور رہنا چاہیے. تھینک یو سو مچ، بہت شکریہ مفتی صاحب، آپ کا بہت شکریہ. آپ کا پروین آپ کا بہت شکریہ. تھینک یو ریز، آپ کا بھی بہت شکریہ. اور جی پروگرام کا وقت ختم ہو چکا ہے، اور جاتے جاتے ہم ایک بہت ہی خوبصورت سا کلام شبی سے کہیں گے، ہمیں سنائیں. جی شبی. نہ تیرا خدا کوئی اور ہے، نہ میرا خدا کوئی اور ہے. یہ جو راستے ہیں جدا جدا، یہ معاملہ کوئی اور ہے. کیوں نہیں دیکھتا اس جہان میں ہر شے لامحدود ہے. جب اٹھی نگاہ تو جھک گئی، یہ معاملہ کوئی اور ہے. اللہ اللہ اللہ، یہ پہاڑ درخت اور کائنات جب جھکے ہیں سارے سجود میں، نہ تو بن سکا نہ بنا سکا